बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा आप देख रहे हैं। मैं हूँ सदफ अब्दुल जब्बार और मेरे साथ वो शख्सियत हैं जो कहते हैं उन्हें किसी तारुफ के मोहताज की नहीं है वो, और उनका नाम है अशफाक सत्ती। थैंक यू सो मच फॉर द एलिक्वेंट स्टार्ट टू द शो। कैसे हैं आप लोग जी? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? और बाकी वो कहते हैं ना कि इतना बोल बोल के रोज रोज मेरा नाम ये है। अच्छा, बाज लोग जो होते हैं ब्रेक के बाद आके भी नाम बता दें जी, मैं आपके साथ मौजूद हूँ और आप देख रहे हैं ये बोला नहीं, बाज लोग नाम ले लेके बता अशफाक, कल क्या हुआ? क्या हुआ? कल वही हम्बन टोटा, ये क्या हुआ? कल वही दोनों टीमें 300 रन बन गए। मैंने कहा यार ये क्या हो रहा है, मतलब ये हाईएस्ट स्कोरिंग मैच बिटवीन द टू साइड्स। उसके बाद जो मैच ने पांसा पलटा, जो लास्ट एशिया कप सितंबर में हुआ था, वही सिचुएशन बन गई। फारूकी नसीम शाह वर्सेस जीता कौन? फारूकी 0 नसीम शाह 2। यानी कि आप इस बात से अंदाजा कीजिए कि जब गुरबाज ने बनाए 151 रन और लग रहा था कि जी मैच हमारा 40वें ओवर तक हमें कोई विकेट नहीं मिली थी। 40वें ओवर में पहली विकेट गिरी, फिर 45वें में जाके दूसरी गिरी। 300 का टारगेट बहरहाल हमें मिला और उसके बाद फिर जिस तरह से बैटिंग स्टार्ट हुई, फखर फिर नहीं चल सके। इमाम प्लेड रियली वेल, पिछले मैच में 50, इसमें 91 उन्होंने स्कोर किए। बाबर आजम स्कोर्ड 50, लेकिन जो ही बाबर आजम गया उसके बाद हमारी विकेटें, हमारी पहले दरमियान में विकेटें गिरना शुरू हुई ना, वो कहानी भी तो बताएं। फिर उसके बाद शादाब आए, 2 ओवर में 27 रन चाहिए थे और उन्होंने 1 ओवर में 16 रन बनाए, 11 रह गए और उसके बाद फारूकी ने किया उन्हें रन आउट। अच्छा, फारूकी रन आउट देखा था आपने? फारूकी के साथ ऐसा क्यों होता है? वो जीत के इतने करीब होते हैं और एक ड्राउना ख्वाब बन जाते हैं नसीम शाह के। आपको वाकईतन ख्वाब में आ रहे होंगे नसीम शाह जो है ना, बॉलिंग करते हुए फेंकते हुए ऐसे नजर आते होंगे। एक और खबर कल बड़ी इंटरेस्टिंग रही। पहली बार अमेरिका की तारीख में पहली बार साबिक सदर जो हैं डोनाल्ड ट्रंप, उनकी बकायदा गिरफ्तारी और रिहाई हुई और उनकी जो एक तस्वीर है जिसे मग शॉट वहाँ कहा जाता है, वो काफी इस वक्त हेडलाइन में इन हुई भी है। बिल्कुल जी, क्योंकि वो कहते हैं मेरी पॉपुलैरिटी से खाइफ है इसलिए मुझे गिरफ्तार करना। वो भले मन से, मतलब उनकी जबरदस्त चीजें हैं, पॉपुलैरिटी है, क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स उनके वॉशरूम से मिलते हैं, लेकिन आई लाइक हिम एज अ पर्सन, मतलब आई ऑलवेज लाइक हिम। आप ये देखें, ब्लंट, और दूसरा ही इज द प्रेसिडेंट, अमेरिकन प्रेसिडेंट रहे हैं जिनके दौर में किसी मुल्क पर कोई जंग मुसल्लत नहीं की गई। अच्छा, रिपब्लिकन के साथ ऐसे ही होता है, डेमोक्रेट जब भी आते हैं ना वो जंग, उनका मोटो ही है। और बताएं हमारे आसपास के हालात, कुछ रह गया? हम अपने हालात क्या बताएं और इंटरनेशनल हालात बता दें। तो बहरहाल अब मैं जो बात कर रहा था ना, अच्छा मेरा नुक्ता नजर इसमें थोड़ा सा मुख्तलिफ है। ये देखें, ये बॉल कराने जा रहे हैं, लास्ट ओवर है, लास्ट ओवर है। अब थोड़ा सा बैठ के ही बात कर लेते हैं, खड़े खड़े कितनी बात करें। आप ये देखें, ये शादाब जो हैं, ही इज आउट ऑफ द क्रीज। आईसीसी के रूल्स मौजूद हैं, कोई जो कुछ भी कहे, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट, जेंटलमैन्स गेम, लेकिन ये बेसिकली रूल है कि यू आर नॉट सपोज टू बी आउट ऑफ द क्रीज। आपको आउट नहीं होना चाहिए, क्रीज से बाहर नहीं होना चाहिए। लेकिन शादाब जाहिर है कि वो जीतना चाह रहे थे पाकिस्तान के लिए मैच, और एक एक रन कीमती था, वो चाहते थे कि वो जाके उस साइड पे बैटिंग क्रीज पर पहुंचे। लेकिन फारूकी और जो उनकी टीम के दरमियान डिस्कशन हुआ था ना, ये देखें, ये 1947-48 में पहली दफा जो है वो मनकट के नाम से एक भारतीय स्पिनर थे, उनकी जानिब से आउट किया गया था। वहां से उसके बाद फिर ये सिलसिला चलता रहा 1947-48। उसके बाद 2022 में जाके आईसीसी की जानिब से कवानीन जारी कर दिए गए और इस चीज को कंप्लीटली लीगल करार दिया गया। क्यों? क्योंकि इससे पहले सब तमाम चीजें बल्लेबाजों को फेवर करती हैं। तो शादाब वाज अ बिट अनलकी, लेकिन इट्स कंप्लीटली लीगल। और ये कह रहे थे लोग, सोशल मीडिया पे डिबेट चल रहे थे कि जी वार्निंग देनी चाहिए थी। भाई जब आउट है तो फिर वार्निंग देने का क्या फायदा? ऐसे ही है। लेकिन अशफाक, कल एक मरहला ऐसा आया जब मैं और मेरे भाई, हम दोनों ने हिम्मत हार दी और हमने सोचा कि भाई अब ये मैच में नहीं, ये मैच हमारे हाथ से निकल गया। मगर माय फादर इज ऑलवेज बीन अ बिग सपोर्टर ऑफ पाकिस्तानी टीम। वो आखिरी बॉल तक कहते हैं नहीं जी, मैच का पासा पलट सकता है। और सदफ, आप ये देखें कि दिस गाय नसीम शाह, ही इज ओनली 20 इयर्स ऑफ एज। मतलब आप सोचें, हम गली मोहल्ले की क्रिकेट खेलते हैं और आखिर में जीतने के लिए रन चाहिए हो तो परेशानी पड़ जाती है। एक बात मुझे बताएं, हमारे जो बॉलर्स हैं वो बॉलिंग में भी कमाल दिखा रहे हैं और वो जब बैटिंग करने आ रहे हैं तो वो तब भी कमाल दिखा रहे हैं। और देखें, मैच विनिंग परफॉर्मेंस होनी चाहिए। तो खैर 300 जैसे रन्स का पहाड़ को चेस करना भी बड़ा मुश्किल था। लेकिन बहरहाल मेरे लिए सबसे हैरान कुल बात ये है कि अफगानिस्तान की वही टीम है जो 59 पे आउट हो गई थी। आप ये देखें, उनको भी क्रेडिट दें, बैटिंग उन्होंने कितनी अच्छी की। हाँ, मतलब ये क्या इनकी साइड पे क्या हुआ है, ये जरा बड़ा इंटरेस्टिंग होगा कि इनके साथ हुआ। लेकिन वो ऑल इज वेल दैट एंड्स वेल, रिजल्ट वही रहा, यानी कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान को हरा दिया।
اور نسیم شاہ نے پھر تاریخ دہرائی اور بیک ٹو بیک انہوں نے یہ کارنامہ انجام دیا. ایک آدھ بار ہو جاتا ہے, وہ کہہ دیتے ہیں کہ چلو جی فلوک تھا, لیکن اس میچ میں بھی اور یہ بلہ پھینکا. اچھا انہیں غصہ آ جاتا ہے نا اصل میں, بات یہ ہے کہ پہلے آپ جیت کر جو ان کی ایک جسٹر ہے نا وہ چیک کریں. اس سے پہلے وہ نوین نے غصہ دلا دیا تھا جب آصف کو آؤٹ کیا تھا, یاد ہوگا آپ کو. اس سے پہلے جو T20 میچ ہوا تھا جس میں انہوں نے فاروقی پر 2 چھکے مارے تھے بیک ٹو بیک, اس میچ میں انہیں غصہ آ گیا شاداب کی وجہ سے. اور آپ یہ دیکھیں یہ 7/9/2022 کیا بات ہے جی ہماری ٹیم کی, مطلب ہماری ٹیم کی, ہماری بی کے ایس کی ٹیم کی. آپ یہ دیکھیں ایک اوور تھا لاسٹ اوور, یعنی لاسٹ اوور میں 6 بالز اور اس پہ 11 رن چاہیے, تو دونوں میچوں میں سیم سچویشن. واٹ اے کوانسیڈنس. اور فاروقی اور نسیم آمنے سامنے دونوں میچز میں, اور ہوا کیا جو پچھلے سال نتیجہ نکلا تھا, یعنی ہم جیتے, اور اس سال بھی یہی نتیجہ نکلا. زبردست بھائی, کمال ہے, کمال ہے جی, کمال ہے, زبردست قسم کی جناب ہم نے پرفارمنس دکھائی. ویسے بڑا بھنگڑا اس طرح کے اگر ون سائیڈڈ میچ ہو نا, اگر سوچیں آج بھی 59 پہ آؤٹ ہو جاتے یا آج بھی ہم ایزیلی چیز کر لیتے 1 وکٹ کے نقصان پہ, تو وہ بات نہ ہوتی, پرسنل ریکارڈ بن جاتے, لیکن وہ نیل بائٹنگ کانٹیسٹ نہ ہوتا کہ جس کے اندر بعض اوقات پتہ ہے یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ ٹی وی چھوڑ کے چلے جاتے ہیں ادھر ادھر کہ شاید ہماری وجہ سے جنکس نہ ہوتا. اچھا نسیم شاہ سے بھی پوچھا گیا کہ تم ایسی بیٹنگ کیسے کرنے لگے ہو اور کیا پریکٹس کر رہے ہو, تو جواب انہوں نے کیا دیا ذرا دیکھ لیتے ہیں. لائے نا آپ کہہ رہے ہیں میرا تو کوئی کمال ہی نہیں, ان کے بالرز کی پرفارمنس اتنی بری ہے. وہ اب وہاں پر کہا جا رہا ہوگا نسیم شاہ ریممبر دا نیم, تو بات یہ ہے کہ زبردست ہو گیا جی, T20 کی یاد تازہ کر دی, اور کمال ہے جی, کمال. مطلب آپ اندازہ کیجئے, اور مجھے حیرت ہوتی ہے افغانستان پر کہ جتنا ہم نے کردار ادا کیا اس ملک کو ری بلڈ کرنے میں اور وہاں پر امن و امان کی بحالی میں, دے شوڈ ہیو بین تھینکفل, لیکن وہ بڑا ایک کمپیٹیٹو نیچر اپنی جگہ, کھیل تک ہی رہتے ہیں. لیکن کچھ زیادہ غصے میں آ جاتے ہیں. شاہد ہاشمی نمائندہ خصوصی ہمارے ساتھ موجود ہیں. شاہد صاحب, میں شروع میں یہ کہہ رہی تھی وہی ہمن ٹوٹا, وہی افغانستان پاکستان کی ٹیم. افغانستان پہلے 59 پہ آؤٹ ہو گئی, اب یہاں پہ 300 جیسا پہاڑ بنا دیا رنز کا, اور اس کے بعد جو پاکستان نے میچ پلٹا, ذرا پہلے تو بتائیں افغانستان کے ساتھ ہوا کیا؟ دیکھیے کرکٹ میں ہر دن نیا دن ہوتا ہے. پچ نئی تھی, کنڈیشن تھوڑی سی ڈیفرنٹ تھی, کل اتنی ہوا نہیں چل رہی تھی, اس وجہ سے بولرز کو اتنی زیادہ سوئنگ نہیں مل رہی تھی. پچ بالکل فلیٹ بیٹنگ ٹریک تھی, اس لیے کہ جب کوئی ٹیم, کوئی میزبان, افغانستان اس سیریز کا میزبان ہے, جب کوئی میزبان ٹیم 59 رنز پر آؤٹ ہو جائے تو پھر وہ اسی طرح کی پچ بناتی ہے. کل تھوڑی سی ویورڈ بالنگ بھی کی پاکستان نے, ظاہر ایک میچ میں بہت اچھے ہوتے ہیں, پھر اگلے میچ میں تو تھوڑا سا زیادہ اس کامیابی کا خمار بھی ہوتا ہے. حارث رنگ کو کوئی بھی وکٹ نہیں ملی, شاہین شاہ افریدی کو 2 وکٹیں ملی, لیکن ایک 227 کی بہت ہی زبردست اوپننگ پارٹنرشپ ابراہیم زدران اور رحمان اللہ گرباز نے کی. ان کے کھلاڑی بھی بڑا امپروو ہوتے جا رہے ہیں. پہلے میچ میں ان کو جو اسکڈ ہو رہی تھی بال, اس کی وجہ سے پرابلم ہوئی. کل انہوں نے پہلے بیٹنگ کی, ٹاس بھی جیتا تھا, تو وہ ان کو فائدہ ہوا, لیکن 40ویں اوور تک کوئی وکٹ نہیں ملی ہمیں, اور اس کے بعد جو ہے وہ ظاہر ہے کہ جو میچ کے سلسلہ رہا آپ نے دیکھا, جب چیز کرنے ہم جا رہے تھے شاہد بھائی, تو اس وقت آپ کے ذہن میں کیا تھا کہ ول وی ڈو اٹ ایزیلی, بیکاز افغانستان ڈیڈ اٹ اینڈ اٹس اے بیٹنگ ٹریک, تو درمیان میں جو کلیپس ہوا تھا ہمارا تھوڑا بہت, واز دیٹ کنسرننگ فار یو؟ نہیں, میرے لیے کبھی بھی کنسرننگ نہیں ہوتا. پھر 300-400 سے زیادہ میچ پاکستان کے کور کر لیے ہیں, میں اس ٹیم کو بہت اچھی طرح جانتا ہوں. 31ویں اوور میں 170 رن تھے پاکستان کے, ایک ہی کھلاڑی آؤٹ تھا, تو لگ رہا تھا کہ جیسے بہت آسانی سے جیتیں گے, لیکن ٹوسٹ ہوتا ہے. سامنے والی ٹیم بھی ظاہر کھیلنے آتی ہے, انہوں نے 45 رنز پر پاکستان کی 5 وکٹیں گرا دی, اور ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے اب پاکستان پھنس گیا. لیکن میچ سچویشن میں اس طرح کی سچویشن ملے اچھا ہوتا ہے. پاکستان کا ٹاپ آرڈر اتنے رن نہیں بنا رہا. یوزلی ون ڈے میں پاکستان کے ٹاپ آرڈر پہلے 3 بیٹسمین 67% رنز بناتے ہیں. پہلے میچ میں بھی ایسا ہی ہوا کہ صرف امام کھڑے رہے, ادھر بھی امام کھڑے رہے, لیکن ایسی پوزیشن پر آ کر پھر جب لوور آرڈر کو امتحان ہوتا ہے ان کا, شاداب دونوں میچوں میں بہت اچھا کھیلا, افتخار نے اپنی سی کوشش کی, ان سے لگا نہیں شاٹ, وہ ڈیپ میں آؤٹ ہو گئے. لیکن نسیم شاہ ظاہر جس طرح پچھلے سال اس نے ایشیا کپ میں T20 میں 2 چھکے لگائے تھے, تو مجھے یاد تھا جب سے آئے ہیں بابر اعظم بھی یہی کہتے ہیں کہ ٹیل اینڈرز کو بھی نیٹ میں زیادہ سے زیادہ بیٹنگ پریکٹس کروائی جائے. لیکن اصل گیم تو نروز کا ہوتا ہے نا, یہ بیٹنگ پریکٹس تو اپنی جگہ, ظاہر ہے کہ شارٹس کیا مارنے, لیکن 20 سال کی عمر میں ایسے مطلب یہ کہ اعصاب بھی آپ کے فولادی اعصاب, کمال ہے ویسے یہ شاید بھائی. دیکھیں پٹھان ہوتا ہے, اور پٹھان کبھی بھی کسی بھی سچویشن میں نہیں ڈرتا, اور یہ ہمارے جتنے بھی پٹھان کھلاڑی ہیں.
مجھے یہ اچھی لگی کہ جو ٹیل اینڈرز ہیں انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ ہم پر نہیں رسپانسبلٹی ہے میچ کو فنش کرنے کی، یہ تو ہمارے بیٹرز کا کام ہے. ہاں ٹیمیں اسی طرح بنتی ہیں جب وہ ذمہ داری لیں اور یہ سوچیں کہ اگر ہم نے بالنگ اچھی کی ہے تو ہم بیٹنگ بھی اچھی کریں. جو سچویشن آئے اس میں ذمہ داری لیں اور ذمہ داری لی. شاداب نے لی ذمہ داری، وہ تو ایک انفارچونیٹ رن آؤٹ ہو گیا، وہ بہت زیادہ آگے چلا گیا تھا، تو ذمہ داری لی اور اسی ذمہ داری کی وجہ سے جیتے. اور اب نسیم شاہ پکا ہوتا جا رہا ہے، جتنا پکا ہوگا اس کے اوپر اور بھی زیادہ ایکسپیکٹیشنز بڑھیں گی. جب بھی وہ ایسی سچویشن میں جائے گا کہ 10-12 رن چاہیے ہوں اور ایک آدھ دفعہ وہ ناکام بھی ہوگا، لیکن اس سے گھبرانا نہیں چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیشہ فاروقی کا بتائیں، ان کے لیے تو بڑا ڈراؤنا خواب بن گیا نسیم شاہ. لاسٹ ایئر جو ایشیا کپ تھا یہ سیم سچویشن، سو ان کے لیے افغانی کھلاڑی مجھے کہتے ہوئے بڑا دکھ ہو رہا ہے کہ افغانستان ہمارے پڑوسی ہیں، اسلامی ملک ہے، لیکن افغانی کھلاڑی ہو نا بڑا ایروگینس ہے، اور جب بھی پاکستان کی ٹیم سامنے ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ایروگینس شو کرتے ہیں. یہی فضل اللہ فاروقی تھے، فرید ملک تھے جنہوں نے آصف سے لڑائی کی، پھر اس کے بعد فضل اللہ فاروق کی جب بھی آؤٹ کرتے ہیں ایسا لگتا ہے جیسے پتہ نہیں انہوں نے کوئی بڑی چیز عجیب کر لی. وہ پاکستانی کھلاڑیوں کے ساتھ بہت سخت رویہ رکھتے ہیں. ٹھیک ہے جب وہ سائیڈ میں ہوتے ہیں تو تھوڑا بہت وہ گفٹ بھی لے کے آئے پاکستانی کھلاڑیوں کے لیے، لیکن جب میدان میں ہوتے ہیں کافی ایروگینس دکھاتے ہیں، جو کہ ایک اچھی چیز نہیں ہے کہ آپ کا برادر اسلامی ملک ہے. آپ ٹھیک ہے آپ اپنی جو جارحیت ہے وہ دکھائیں، لیکن ایک لمٹ کے ساتھ. لیکن صرف پاکستان کے ساتھ ہی کیوں؟ دیٹ از دا کوسچن. ایک اور چیز بھی ہے کہ یہ جو رن آؤٹ تھا، مطلب آئی ٹوٹلی بلیو کہ اب آئی سی سی جب کہہ چکی ہے، ویسے ہی آپ کو پتا ہے کہ زیادہ تر یہاں پر چیزیں ایسی ہو چکی ہیں جو کہ بیٹسمین کو سپورٹ کرتی ہیں. بالرز بیچارے ویسے ہی پٹ رہے ہوتے ہیں اور کافی رولز بھی ایسے بن گئے ہیں. تو ایسے میں یہ جو رول ہے اس کے اوپر کافی ڈیبیٹ سوشل میڈیا پر پھر سے ہو رہی تھی کہ جی کریز میں وارننگ دینی چاہیے تھی اور یہ وہ. آپ کے تھاٹس اس پہ کیا ہیں؟ جب ایک قانون موجود ہے تو دیٹ از آؤٹ، اس میں وارننگ کا کیا تصور؟ بالکل آؤٹ از آؤٹ. اور افغانستان کے انڈر 19 کھلاڑی نے 2020 کے انڈر 19 ورلڈ کپ میں پاکستان کے بیٹسمین کو اسی طرح آؤٹ کیا تھا. غالباً محمد حریرہ تھے جو شعیب ملک کا بھتیجا، بہت ہی اچھا پلیئر ہے، اس کو بھی اسی طرح آؤٹ کیا تھا. اور ایک دم بھونچکا رہ گیا تھا، حیران رہ گیا تھا کہ یہ کس طرح کا آؤٹ ہے. لیکن پچھلے سال جب آئی سی سی نے اس کو رول بنا دیا تو آؤٹ از آؤٹ. بیٹسمین انفیئر ایڈوانٹیج گین کرتا ہے جب بالر بھاگ رہا ہوتا ہے تو وہ کریز سے تھوڑا سا آگے نکل جاتا ہے، تو وہ اپنا ڈسٹینس جو 22 گز کا بھاگنے کا ہے وہ بھی تو انفیئر ایڈوانٹیج لینے کی کوشش کرتا ہے. تو آئی سی سی نے اس کو جب رول بنا دیا تو اٹ از آؤٹ. اچھا شاہد صاحب یہ بتائیے گا، شاداب کی بھی بات کریں کیونکہ ان کی پرفارمنس بھی اوور آل کیسے دیکھیں گے؟ بڑی اس میں ایک ہم تسلسل بھی دیکھ رہے ہیں. شاداب چاہے وہ پی ایس ایل میں کھیل رہے ہوں یا اس طرح میچز میں انٹرنیشنلی میچز میں کھیل رہے ہوں، ہاؤ ڈو یو سی ہز پرفارمنس؟ بہت ہی اچھا پرفارمر ہے، اور ظاہر ہے جب اس کے اوپر پریشر پڑتا ہے کہ اسی جیسا ایک بالر اسامہ میر آ گیا، اسامہ میر بیٹنگ بھی اچھی کر لیتے ہیں، کل ان کو اوپر اسپن شیٹر بھیجا تھا لیکن وہ نہیں چلے، تو تھوڑا سا پریشر آتا ہے. پھر اس کو بھی احساس ہوتا ہے کہ کچھ عرصے سے میری پرفارمنس اتنی اچھی نہیں چل رہی، اور اس نے جب پوسٹ میچ سیریمنی میں بولی بھی یہ بات، تو اس کو ذمہ داری لینی چاہیے. جب ایک اچھا پلیئر ہے، کوالٹی پلیئر ہے، اس کو ٹیم مینجمنٹ بیک کرتی ہے، اس کو بابر اعظم لائک کرتا ہے، اس کو ہم میڈیا والے بہت زیادہ لائک کرتے ہیں. شادی میں بھی اس نے مجھے بلایا تھا اس لیے بھی. لیکن ذمہ داری ہوتی ہے اچھے پلیئر کی، اور اچھے پلیئر کو چاہیے کہ اپنے پورے پوٹینشیل پہ کھیلے. تو اب جو میچ ہے ہمارا اس میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ اب تسلسل تو پرفارمنس میں ہونا چاہیے. 300 رنز بن گئے، مانا کہ بیٹنگ وکٹ تھی، بٹ پھر بھی کہیں نہ کہیں ہم وہ پرفارمنس نہیں دے پائے بولنگ کی اگر بات کریں. ایسے ہی ہے شاید صاحب؟ ایسا ہوتا ہے میچوں میں کہ ایک میچ میں بہت اچھی پرفارمنس ہوتی ہے اور اگلے میچ میں نہیں ہوتی. کنسسٹنسی ہونی چاہیے پاکستانی بولرز میں، لیکن اس کا کیا کیا جائے کہ جب بالکل سیدھی پچ ہو، گیند بالکل بھی سوئنگ نہ ہو رہا ہو زیادہ، تو آپ کو پھر تھوڑا سا کنٹرول رکھنا پڑتا ہے. لیکن میرے حساب سے ٹھیک ہے، آپ اگر ایک دن اچھی بالنگ کرتے ہیں تو ایک دن اچھی بیٹنگ بھی کریں، اور اس بیٹنگ سے پاکستان کو میچ جتوائیں. 3-0 جیتنا چاہیے سیریز تاکہ پاکستان ون ڈے رینکنگ میں نمبر 1 ہو جائے. ون ڈے رینکنگ میں نمبر 1 ہونے کے ساتھ ایشیا کپ کھیلیں گے تو اس کا الگ ہی مزہ ہے. زبردست، انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ شاہد ہاشمی صاحب. اور کیا پرفارمنس تھی بھائی، کیا زبردست میچ رہا. اٹ واز اے گڈ میچ، اور مطلب ظاہر ہے کہ نیل بائٹنگ کانٹیسٹ تھا، ون سائیڈڈ نہیں رہا، وچ واز اے گڈ تھنگ فار دا فینس. لیکن ہماری ٹیم کو تھوڑا سا ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. اچھا جی، اب جناب ہوا یہ ہے کہ چیف الیکشن کمشنر صاحب نے صدر مملکت کے خط کا جواب دے دیا ہے، جس نے ایک نئی ڈیبیٹ شروع ہو گئی ہے. انہوں نے فرمایا
کہ صدر عارف علوی کو الیکشن کی تاریخ دینے کا اختیار نہیں، تاریخ ہم دیں گے. یہ کہا گیا ہے تاریخ ہم دیں گے. اور کہتے ہیں کہ صدر سے ملاقات کے خاطر خواہ نتائج نہیں نکلیں گے. پھر انہوں نے حوالہ دیا جو قانون کو فیور کرتا ہے وہ الیکشن ایکٹ 2017، اور کہتے ہیں کہ اس میں ترمیم کے بعد الیکشن کمیشن تاریخ دینے میں با اختیار ہے. تاریخ پہ تاریخ. اچھا، اب کیا ذرائع بھی کچھ خبریں دے رہے ہوتے ہیں، تو ذرائع یہ بتا رہے ہیں جی کہ الیکشن کمیشن کے جواب کے بعد صدر مملکت کی جانب سے انتخابات کی تاریخ دیے جانے کا امکان ہے، یعنی کہ ایسا کر سکتے ہیں. وہ یہ ذرائع بتا رہے ہیں. ظاہر آئین کو دیکھا جائے تو کر سکتے ہیں. الیکشن کمیشن نے سیاسی جماعتوں کو جلد از جلد الیکشن کرانے کی یقین دہانی کرا دی ہے، جبکہ امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم نے بھی گزشتہ روز چیف الیکشن کمشنر سے ملاقات کی اور کہا کہ پاکستان کے آئین کے مطابق آزاد اور شفاف انتخابات کے لیے امریکہ کی حمایت کی یقین دہانی کراتے ہیں. تو اب جناب یہ صورتحال، ویسے ہم منع کیا کر سکتے ہیں، لیکن یہ جس سے چاہے مل لیتے ہیں، مرضی ہے ان کی. بھائی وہ سفیر ہے امریکہ، مطلب چیف الیکشن کمشنر سے کہتے ہیں کہ دیکھیں ہم تو پاکستان چاہتے ہیں کہ پاکستان کسی ملک کے داخلی معاملات میں ہم ذرا بھی کچھ نہیں کرتے، آگے بڑھے. اچھا جی، اب ہائی کورٹ میں، لاہور ہائی کورٹ میں صدر مملکت کو عام انتخابات کی تاریخ مقرر کرنے کے احکامات کے لیے درخواست پر سماعت ہوئی ہے. عدالت کے ریمارکس بھی بتا دیتے ہیں کہ عام انتخابات 90 دن میں ہی کرانے ہوں گے. کہا گیا مردم شماری جون میں ہو گئی تھی تو منظوری کیوں نہیں دی، جو بھی ٹائم لائن بنتی ہے اسے 90 دن کے اندر کنٹین کر لیں. ٹھیک ہے جی، اس پر بات کر لیتے ہیں جی. اب سربراہ احمد بلال محبوب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس فار دا شو. سر یہ ذرا فرمائیے گا کہ یہ جو فرمایا ہے چیف الیکشن کمشنر صاحب نے کہ تاریخ ہم دیں گے، آپ کو دینے کا اختیار نہیں، یور تھاٹس؟ بہت شکریہ. دیکھیے، یہ جو قانون کی تشریح ہے نا، اس معاملے میں ہمارا آئین جہاں کہیں غیر واضح ہوتا ہے وہاں ایک سے زیادہ تشریحات ہوتی ہیں. ایک تشریح تو وہی ہے جو صدر مملکت نے کی، آرٹیکل 48 کی. لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ آرٹیکل 48 میں جو آپ نے قومی اسمبلی کو ڈسالو کیا وہ تو وزیر اعظم کے کہنے پہ کیا، آپ نے خود تھوڑی کیا ہے. چونکہ آپ نے خود نہیں کیا اس لیے آپ تاریخ نہیں دے سکتے. آپ تاریخ تو تب دیتے جب آپ خود سے اسمبلی کو ڈسالو کرتے. آرٹیکل 58 کے مطابق وہ اس صورت میں ہوتا ہے جب کبھی اسمبلی کے اندر نئے وزیر اعظم کا انتخاب نہ ہو رہا ہو اور بار بار کوئی ایک امیدوار کامیاب نہ ہو پائے، تو پھر صدر مملکت اپنی ثوابدید میں ڈسالو کرتے ہیں. تو الیکشن کمیشن نے اختلاف کیا ہے صدر مملکت سے کہ چونکہ آپ یہ ڈیٹ نہیں دے سکتے تو اب قانون میں ترمیم ہو چکی ہے، ڈیٹ ہم ہی دیں گے، اس لیے ملاقات کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس کا کوئی خاص نتیجہ نہیں نکلے گا. اس لیے انہوں نے کہا چھوڑیے کیا کرنا ہے ملاقات. صدر صاحب تو واقف ہوں گے نا، یہ جب حالیہ قانون سازی ہوئی، الیکشن ایکٹ میں ترمیم ہوئی، پھر آپ کے خیال میں انہوں نے کیا سوچ کے خط لکھا ہوگا، اور ان کے پاس پھر آئین میں کیا گنجائش رہ جاتی ہے الیکشن کی تاریخ کے حوالے سے؟ دیکھیے، ان کی تعبیر تو یہی تھی کہ آئین تو قانون سے بہرحال اوپر ہوتا ہے نا. تو ایک عام قانون جو ہے اگر اس پہ ترمیم ہو بھی گئی ہے اور اگر آئین میں یہ لکھا ہوا ہے کہ صدر مملکت تاریخ دیں گے تو پھر آئین کا مرتبہ ذرا بلند ہوتا ہے، تو پھر وہی پریویل کرتا ہے. لیکن آئین میں جو لکھا ہوا ہے وہ کہا یہ گیا ہے کہ وہ اس موقع پہ اپلائی نہیں ہوتا کیونکہ آپ نے اسمبلی کو تحلیل نہیں کیا. تو اب انہوں نے اس کے بارے میں وضاحت مانگنے کے لیے وزارت قانون کو خط لکھا ہے اور ان سے کہا ہے کہ آپ ہمیں بتائیے کہ اس میں میرے واقعی اختیار ہے یا نہیں ہے. تو وزارت قانون شاید آج ان کو لکھ کے بتا دے گی، اور موسٹ لائکلی میرا تو خیال یہ ہے کہ صدر کو یہی کا ہی معاملہ ہے کہ کبھی کہہ دیا جاتا ہے کہ جی یہ آپ اکیلے نہیں پڑھ سکتے اس آرٹیکل کو، یہ فلاں کو فلاں سے اور فلاں کو فلاں سے ملا کے پھر پڑھیں اور پھر اس کے بعد وہ ہوگا. مطلب میں تو سوچتا تھا کہ یہ ایک اردو میں لکھی گئی دستاویز ہے جس کی کئی تشریحات ممکن نہیں ہوتی، لیکن یہاں پر ہر کسی کی اپنی انٹرپریٹیشن ہے. یہ درست ہے، انفارچونیٹلی اس کی ایک سے زیادہ انٹرپریٹیشن ممکن ہے، اور اس وقت جو بات ہو رہی ہے وہ یہی ہو رہی ہے کہ دو انٹرپریٹیشنز ہیں. عموماً تو سپریم کورٹ ایسے معاملات میں آخری فیصلہ کرتا ہے، لیکن سپریم کورٹ اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ بہت بزی ہے. چیف جسٹس صاحب نے 20 دنوں کے اندر ریٹائر ہو جانا ہے اور ان کے پاس بہت سے اہم مقدمات پھنسے ہوئے ہیں اس وقت. تو اس مقدمے میں اگر انہوں نے 1-2 ہفتے کے اندر فیصلہ نہ کیا، اگر ان کے پاس یہ گیا تو پھر یہ بے فائدہ اس لیے ہو جائے گا کہ پھر الیکشنز کی تیاریوں کا کام بہت آگے بڑھ جائے گا، حلقہ بندیوں کا کام بھی کافی ہو چکا ہوگا، تو اس وقت پر اس کو تبدیل کرنا بھی ممکن نہیں ہوگا. اچھا
अब बिलाल साहब, जो 90 दिन में इलेक्शन कराने का कहा गया है, लाहौर हाई कोर्ट के जो एक रिमार्क्स हमारे सामने आए कि जो भी आपने करनी है, अगर आपने नई मर्दमशुमारी के तहत भी जाना है तो सब चीज़ों को 90 दिन के अंदर कंटेन कर लें। इज़ इट पॉसिबल, या आपको लगता है कि इलेक्शन कमीशन के पास कोई बहुत वैलिड जवाब है इसके लिए जो वो अदालत को दे सकेंगे? नहीं, ये दोनों काम तो इकट्ठे नहीं हो सकते। यानी ये कि मर्दमशुमारी के मुताबिक, नई मर्दमशुमारी के मुताबिक हल्का बंदियां भी कर लें और 90 दिन के अंदर इलेक्शन भी करा लेंगे, दोनों बातें तो मुमकिन नहीं है। अगर आप नई हल्का बंदियों के मुताबिक चलेंगे तो फिर आपको 4 महीने लगेंगे उनको हल्का बंदियों को करने में। ये बात सही है, क्योंकि कानून में भी 2-2.5 महीनों का मामला तो कानून के अंदर फिक्स है, तो इसलिए 4 महीने लग जाएंगे। लेकिन अगर आप 90 रोज के अंदर कराना है तो फिर आपको ये करार देना होगा, ये फैसला करना होगा कि आप नई हल्का बंदियां ना करें। फिलहाल उसकी जरूरत नहीं है, आइन के मुताबिक उसकी जरूरत नहीं है। मैं खुद इस बात को हामी हूँ कि आप हल्का बंदियों को फिलहाल आप मुलतवी कर दें और आप 90 रोज के अंदर इलेक्शन करवाएं। चलें जी, थैंक यू सो मच। अहमद बिलाल महबूब साहब, सरबराह पिल्डाइट हमारे साथ मौजूद थे, और बात यही है कि जो हो वो आइन के मुताबिक। जी हाँ। वैसे आपने कभी सोचा था कितनी फसाहत और बलागत उर्दू जुबान में भी है जो अरबी में हुआ करती थी? हाँ जी, पता नहीं, मुझे समझ नहीं आप क्या कह रहे हैं, मेरे सर से गुजर गया। मुझे ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आते हैं। वेलकम बैक वंस अगेन। और अशफाक, पहले लोग पूछते थे क्या हाल चाल है, मौसम का क्या हाल है, अब लोग पूछते हैं बिजली का बिल कितना आया है। मैं तो बता रहा था आपको कि मैंने कहा जो पिछले महीने यूनिट ज्यादा थे बिल उतना ही था, इस दफा यूनिट खींचतान के कम किए, बिल फिर भी उतना ही है। और बस यानी कि बढ़ता चला जा रहा है। जो बेसिक तनख्वाह लोगों की जो हुकूमत ने फिक्स की उतने उतने बिल्स आ रहे हैं। और पहले 3 से 2 कभी 200 यूनिट को लाइफ लाइन कहा जाता था, फिर 300 यूनिट, उससे पहले लाइफ लाइन सारिफीन होते थे, अब तो सबको उन्होंने रगड़ दिया है। उसमें भी लाइफ लाइन सारिफ होने के लिए भी 6 महीने आपका 300 यूनिट के अंदर ही आएगा, तो आप उसकी कैटेगरी में फॉल करेंगे। लेकिन अगर आपका 300 से ज्यादा होगा, अब तो 100 यूनिट कर दिया लाइफ लाइन। 100, अच्छा 300 से या 100 से ज्यादा आपका अगर आएगा तो फिर उसके चार्जेस अलग, स्लैब्स बढ़ते चले जाते हैं। तो भाई अब ऐसे में लोग क्या करें, गर्मी यहाँ पर होती है, पूरे मुल्क में गर्मी होती है, सारा साल गर्मी होती है, लोगों को पंखे चलाने, एसी चलाने, और इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस कम होते हैं सदफ, उसमें टैक्सेस इतने डाल दिए हैं बहुत होते हैं भाई। या तो ये जो मुफ्ते की, माजरत के साथ मैं ये वर्ड यूज कर रहा हूँ, ये जो मुफ्ते की बिजली बांटना है ना, भले वो मुतालिका डेस्कोस की या डिस्पैच कंपनीज के या प्रोडक्शन कंपनीज के एम्प्लॉयज हों, या फिर सरकारी ऑफिसर्स हों, या फिर जो भी व्हाट्सएवर, जो भी मतलब बड़े बड़े ओहदों पर फाइज लोग हैं वो हों, उनको मुफ्त की बिजली, मुफ्त का पेट्रोल, ये चीज़ें देना बंद करें ना, फिर उसके बाद सोचा जाएगा कि बाकी आवाम कैसे गुजारा करेंगे। अगर हुकूमत में मौजूद लोग सब सुकून से रह रहे हों, उनको सारे मतलब सहूलियात मुयस्सर हों, यानी कि बिजली चली जाए सदफ, तो सोचिए कि जनरेटर अलग से दस्तयाब है। उसके लिए आपको जाहिर है आपको अलग खर्चा करना पड़ेगा, परेशान होंगे भाई। तो भाई, और अभी मजीद बढ़ा रहे हैं पैसे, मजीद पैसे बढ़ा रहे हैं और आइंदा भी बढ़ेंगे, क्योंकि ये एक हमारा एग्रीमेंट है जिसके तहत तमाम तरह की चीजें बढ़नी है और आवाम ने बर्दाश्त करनी है। क्या आप अंदाजा करें कि सूरत हाल है क्या, मुश्किलात हैं कि बढ़ती चली जा रही हैं। लागत जो है वो 7.5 रुपए, और उसके बाद ऊपर। अच्छा जी, इजाफी बिलिंग की भी शिकायत सामने आ रही है। बिल को जाके जरा पिछले पर्चे पे, यानी कि मैं तो अब ऐसे पढ़ रहा होता हूँ, इतना मैंने इम्तिहानी पर्चा कभी अपने गौर से नहीं देखा होगा जितना मैं बिजली का बिल देख रहा होता हूँ। ऐसे कर रहे हैं। अच्छा, अभी ऐसे कर रहे हैं, सब कर रहे हैं। अच्छा खैर, तो अंजुम अब्दुल वहाब बता रहे हैं कि आवाम भी ओवर बिलिंग से मुतालिक कुछ शिकायत दे रहे हैं, तो बताइएगा अंजुम अब्दुल वहाब इससे मुतालिक। हाँ जी बिल्कुल, थोड़ी सी आपने जो अभी बात की थी सरकारी अफसरान की, सरकारी अफसरान का तो ये हाल है, वो दफ्तर में आए ना, एक मुहावरा होता था कि मजदूर का पसीना खुश्क होने से पहले मजदूरी अदा कर दी जाए। तो यहाँ ये हाल है कि जो सरबरा या कोई भी सरकारी अफसर होता है उसके माथे पे पसीना आने से पहले एसी जरूर चलना चाहिए, और पूरा दिन चलता रहता है, चाहे वो दफ्तर में हो या ना हो। गाड़ियाँ उनकी बात खड़ी रहती हैं, कहीं जाते हैं तो सारा दिन एसी चलता रहता है। बहरहाल ये तो एक दीगर बात थी। अवाम बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी है। यहाँ भी हमारी जो बात हुई तो लोग कहते हैं कि हम बिजली का बिल दें, खाएं या मकान का किराया दें। दिल तो यही चाहता है कि पेट्रोल लें, अपने ऊपर छिड़कें और फैमिली समेत अपने आप को आग लगा लें। ये बेशतर अफराद का यहाँ कहना था कि इतने ज़्यादा बिजली के बिल देना उनके लिए नामुमकिन हो चुका है। और उस पर ये बड़ा मजाक बन गया ये नॉन प्रोटेक्टेड और प्रोटेक्टेड सार्फिन का। अगर हम देखें तो जो प्रोटेक्टेड सार्फिन है 1 से लेकर 100 यूनिट तक, उनका यूनिट 12 रुपये 21 पैसे या 14 रुपये 53 पैसे बनता है।
لیکن اس کے ساتھ ہی اگر آپ 200 یونٹ سے 1 یونٹ بھی استعمال زیادہ کرتے ہیں تو وہ انپروٹیکٹڈ ہو جاتا ہے. یعنی کہ 100 یونٹ والا بھی 200 یونٹ والا بھی انپروٹیکٹڈ ہو کے وہ 20 روپے سے 27 روپے تک چلا جاتا ہے. یعنی کہ پروٹیکٹڈ صارفین کے بھی 2 حصے کر دیے گئے ہیں کہ وہ کبھی ایک دن بھی اگر اس نے 1 مہینہ بھی 1 یونٹ اوپر گیا تو نان پروٹیکٹڈ جو 200 ہے اس سے نکل کے وہ نان پروٹیکٹڈ میں آ جائے. تو یہ صورتحال لوگوں کے لیے کافی پریشان کن ہے. اس کے ساتھ ساتھ اوور بلنگ کی جو شکایات آتی ہے اور وہ اس صورت میں آتی ہے کہ کسی علاقے میں چوری ہے, چوری پورا علاقہ نہیں کرتا, یہ بات تو طے شدہ ہے. بلڈنگ ہے پوری بلڈنگ چوری نہیں کرتی, مارکیٹ ہے پوری مارکیٹ چوری نہیں کرتی. چند لوگ ہوتے ہیں, چند عناصر ہوتے ہیں, کیونکہ کے الیکٹرک کا کہہ رہے ہیں کہ 36% جو نقصانات تھے 19% تک آ چکے ہیں, تو وہ تمام صارفین کو بل بھیج دیا جاتا ہے. بالکل انجم, ظاہر ہے یہ مسئلہ ایسا بن گیا ہے جس کا کوئی حل نظر نہیں آ رہا. اور پھر ہم نے دیکھا پچھلے دنوں تاجر جو تھے, تھینک یو سو مچ انجم بہاو, وہ جانے سے احتجاج بھی کیا گیا, انہوں نے کہا ہم بل نہیں دیں گے. کل جو واقعہ پیش آیا ہے ٹمبر مارکیٹ میں, وہاں پر کہ الیکٹرک کا عملہ پہنچا ہے, تاجروں نے احتجاج کیا ہے اور پھر وہاں پر ہم نے دیکھا کہ ان پر حملہ ہوا اور انہیں وہاں سے نکال دیا گیا. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں چیئرمین آل سٹی تاجر اتحاد ایسوسی ایشن شرجیل کوپلانی صاحب, ان سے بات کرنا چاہیں گے. کیا اسٹریٹجی, یہ تو اسٹریٹجی نہیں ہوئی کہ عملے کو آپ نے جس طریقے سے واپس بھیجا, کیونکہ وہ تو لوور اینڈ آف دا چین ہے نا بیسکلی, وہ ڈیسیجنز نہیں لے رہے, وہ تو امپلیمنٹیشن کے لیے ظاہر ہیں, اور وہ بھی میرے خیال میں غریب لوگ ہی ہوتے ہیں. یہ ہوا کیا تھا واقعہ؟ ہوا یہ ہے, ہم بھی پاگل نہیں ہیں, اس شہر میں ٹیکس دیتے ہیں, اس شہر میں رہتے ہیں, اور آج تک اتنے احتجاج میں کبھی وائلنس نہیں ہے. آپ دیکھ لیں ہمارے جتنے احتجاج ہیں شہر میں, چاہے گینگ وار کے خلاف ہو, چاہے بجلی کے خلاف ہو, کبھی میں نے سنا نہیں, کبھی آج تک کبھی کسی نے نہیں دیکھا. ٹھیک ہے, کل آ کے سب سے پہلے اس اسٹاف کے ساتھ, پہلے میں یہ بتاتا چلوں, 12 گاڑیاں آئی ہیں, 50 کے قریب اسٹاف آیا ہے ان کا, 40 سے 50 کے قریب, جس میں ایک افسر بھی شامل تھا. اچھا, جس نے بلو کلر کا شلوار قمیض پہنا ہوا تھا. انہوں نے آ کے سب سے پہلے جمپر اتارا ہے پی ایم ٹی کے اوپر سے. اچھا, ہم نے 23 تاریخ کو بجلی کے بل روک دیے تھے, اور 23 تاریخ کو صبح ہم نے وزیر اعظم پاکستان کو تو بتایا ہے. 17 اگست کو ویسٹ واف کے بلنگ زون میں جا کے ہم نے پہلے تو احتجاجی دھرنا دیا, اس کے بعد ہم نے رائٹنگ میں ان کو لکھ کے دے دیا, جس کی ریسیونگ انہوں نے نہیں دی ہمیں, کیونکہ وہ لینے کے لیے انکاری تھا کہ ہم بجلی کے بل. میں آپ نے کیا لکھ کے دیا تھا؟ ہم نے اس میں 3-4 چیزیں لکھ کے دی. گورنمنٹ آف پاکستان کا ان کا ایک ایگریمنٹ ہے جس کے تحت کراچی الیکٹرک کو جو معاہدہ ہوا وہ سستی بجلی فراہم کرنے کا پابند ہے کراچی کی شہریوں کو. اچھا, نمبر 2, ان کا جو میٹر ہے جو فاسٹ چلتا ہے, اس کو تھرڈ پارٹی لیبورٹری میں اس کا فورنسک ہونے کی اجازت دی جائے. اچھا, یعنی کہ میٹر آپ دیکھیں تیز چلتے ہیں, میٹر جو فاسٹ چلتا ہے اس کا فورنسک لیب کون سا ہے؟ صرف اور صرف کراچی الیکٹرک کا اپنا لیب ہے جو فیصلہ کرتا ہے کہ یہ میٹر آپ نے اس میں کوئی تھرڈ پارٹی ٹیمپرنگ کی ہے یعنی کہ ہماری چھت کی ہے. تیسرا ہمارا یہ تھا کہ کنٹینیوس ٹمبر مارکیٹ میں بجلی فراہم کی جائے, لوڈ شیڈنگ کے اوقات جو ہے وہ دورانیہ کم کیا جائے. ایک بجلی کا میٹر بھی ڈیفالٹ نہیں ہے, ایک کنڈا بھی ٹمبر مارکیٹ کے بیپاری نے نہیں لگایا. یہ آپ شیورٹی سے کہہ رہے ہیں؟ جی بالکل, اور ایک دفعہ نہیں, 12 دفعہ ان کے ساتھ باقاعدہ پیچھے کے جو ایریاز ہے جہاں پہ بجلی چوری ہوتی ہے خود کھڑے ہو کے آپریشن کروائے. انہوں نے ہمیں یہ کہا کہ ہماری مجبوری ہے, گورنمنٹ نے جو قانون بنا دیا ہے اس کے اتنا لیگل پروسیس. اچھا, میں بیسکلی یہ جاننا چاہتا تھا شرجیل صاحب کہ جیسے کوئی چیز ہوتی ہے, کوئی شک ہوتا ہے, مثال کے طور پر پانی میں ایشو ہے, میں کہیں نہ کہیں سے چیک کراؤں گا یا کوئی ریزن ہوگا یا کوئی بیمار پڑے گا. آپ نے یہ جو میٹرز کے حوالے سے کہا, یہ خاصا سنگین الزام ہے, اور ظاہر ہے کہ ہر کسی کو, میں بھی پریشان ہوں گا یہ سوچ کے اگر میرے گھر پہ میٹر ہے تو بھائی تیز چلتا ہے یا کیا چکر. کوئی شک کی کوئی وجہ ہے کہ کیسے آپ اندازہ لگاتے ہیں کہ یہ تیز چل رہا ہے؟ ابھی آپ نے ایک بات کی کہ میں نے اپنے بجلی کے یونٹس کے دورانیہ کم کروا دیا, ہم نے بھی یہ کیا. میرا 12 کلو واٹ کا کنیکشن ہے, میرا 20,000 روپے بل آتا تھا, اس مہینے میرا 60,000 روپے بل آیا. 60,000. آپ بجلی کی قیمت کتنی بڑھائی آپ نے پچھلے 3 ماہ میں, تب بھی 60,000 روپے نہیں آنا چاہیے. میرا 60,000 روپے ہے. اب میں اس کی فورنسک کرانے کہاں جاؤں؟ مجھے آپ بتائیں کوئی سولوشن دیتے ہیں آپ کو, کوئی سولوشن پرووائڈ کرتے ہیں؟ آپ نے پرائم منسٹر سے بھی بات کر لی, کوئی سولوشن نہیں ہے, اور ہمیں پچھلے 1.5 سال سے صرف 1.5 گھنٹے کے لیے بجلی مہیا کی جا رہی ہے. اور کل ان کے اسٹاف نے آ کے میرے دکانداروں سے بدتمیزی کی ہے. انہوں نے بولا ہے آدھے گھنٹے کے اندر اگر آپ نے بجلی کے بل کی پیمنٹ نہیں کی ہم میٹر اکھاڑ کے لے جائیں گے. اس کے بعد کلامی ہوئی. یہ تو آپ نے ایک اینگل کی ویڈیو دیکھی, دوسری ہمارے پاس تو کوئی ویڈیو موجود نہیں ہے. اچھا, لیکن میں بیسکلی یہ جاننا چاہ رہا تھا کیونکہ آپ ماشاءاللہ ایک سنجیدہ طبع انسان ہیں, اور ظاہر ہے کہ یہ آپ ہر چیز کے کانسیکوینسز کو دیکھ کے انسان, یعنی کہ 4 قدم آگے دیکھ کے پھر فیصلہ کرتا ہے. یہ جو کل واقعہ پیش آیا, آپ کے نزدیک اس کا نتیجہ جو ہے وہ پازیٹیو نکلنا چاہیے, نیگیٹو نکلے گا؟ جو آپ مقصد حاصل کرنا چاہتے تھے فار دا ٹائم بنگ وہ حاصل ہو گیا, آگے کیا ہوگا اس میں؟ دیکھیں, یہ جو ہوا ہے پہلے میں اس کے بالکل شرمندہ ہوں, اس لیے کہ یہ ہونا نہیں چاہیے. ایک سنجیدہ شہری, ٹیکس پیئر شہری کا یہ کام نہیں ہے. بٹ
جو ہو گیا وہ تو اپنی جگہ ہے, اس کا رزلٹ اچھا نہیں آئے گا. لیکن مجھ پہ FIR ہو گئی ہے. اچھا, میرے پہ FIR ہے. میں ابھی گرفتار, میں نے رات کو گرفتاری دینے کی کوشش کی ہے, مجھے گرفتاری نہیں کی گئی. میں ابھی بھی جا رہا ہوں کورٹ میں, جا کے میں سرنڈر کروں گا, میں گرفتاری دوں گا. کیونکہ کورٹ کا پرابلم یہ ہے کہ آپ کراچی الیکٹرک کا کیس اگر دائر کرتے ہیں تو آپ کی سنوائی نہیں ہوتی. اچھا, ٹھیک ہے, اب ٹھیک ہے آپ نے میرے کو سزا دینی ہے, پھانسی پہ چڑھانا ہے, گولی مارنی, مار دیں. میں تو تنگ ہوں, میں تو اس نظام سے, اس کراچی الیکٹرک سے میں تنگ ہوں. میں پچھلے 1.5 سال سے حالت احتجاج میں ہوں. کوئی دروازہ میں نے, جو آپ نے گھنٹی لگائی ہے نا انہوں نے, گورنر صاحب نے, میں نے وہ گھنٹی سائیکل پہ جا کے بجائی. سائیکل پہ جا کے بجائی. تو گورنر صاحب نے کیا کیا؟ وہ تو بڑے پرو ایکٹیو ہیں. وہ تو صرف فوٹو سیشن. میں آپ کو دیکھیں کل جو ہوا انسیڈنٹ, میں بولتا ہوں غلط ہوا, لیکن اس کے بعد اسٹیٹ کا کیا کام تھا؟ اس مسئلے کو آپ میچورٹی کے ساتھ روٹ کاز پہ آپ آئیں. میں جسٹس باقر صاحب جو کہ اس وقت CM ہیں, جسٹس رہے نا, میں ان کو بولتا ہوں آپ کوئی بڑی کمیٹی بنائیں جس میں ہمارے تاجر نمائندے لیں, اور جس کا مین فالٹ ہو, جو جڑ ہو, اس کو آپ سزا کے اعلان کریں. پھر دیکھیں آپ کے ساتھ کراچی کی عوام کس طرح کوآپریٹ کرتی ہے. there is no complaint like official complaint آپ کی کوئی ایسی نہیں ہے جو رجسٹر ہوئی ہو جس پہ پوری تاجر برادری کا کنسنسس ہو؟ ساری کمپلینٹ میری رجسٹرڈ ہے. ایون کہ خرم دستگیر صاحب جو کہ فیڈرل منسٹر تھے, ان تک میرے پاس ان کے رپلائی کی لیٹرز موجود ہیں. میرے پاس کراچی الیکٹرک کے رپلائز کے لیٹرز موجود ہیں. میرے پاس آپ کے وفاقی محتسب نے مجھے بلایا ہے, میرا بیان وہاں موجود ہے, جس میں وفاقی محتسب آپ نے بتایا کہ میری جوڈیشری میں یہ نہیں آتا قانون. اس ملک کا ایک کنزیومر کو جو کہ پرائیویٹ ادارہ آپ کو بجلی پرووائڈ کر رہا ہے, وہ وفاقی محتسب کے دائرہ اختیار میں ہی نہیں ہے. دیکھیں دنیا میں کہیں بھی کوئی معاملہ ہوتا ہے کسی بھی سروس پرووائڈر کے ساتھ, تو وفاقی محتسب کا جو ڈیولپمنٹ کا ادارہ ہے اس نے اس کو ریزولو کرنا ہے. میں نے کوئی دروازہ نہیں کھٹکایا. کنزیومر رائٹس کو پروٹیکٹ کرنا ظاہر ہے کہ ایک بیسک نیسیسٹی ہے. تھینک یو سو مچ شرجیل صاحب فار بینگ ود اس, گوپلانی صاحب. اور جو گفتگو آپ کے سامنے ہے, ہر کوئی پریشان ہے, لیکن احتیاط بہرحال ضروری ہے. تو امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی, ان سے ذرا بات کر لیتے ہیں. حافظ صاحب تھینک یو سو مچ فار بینگ ود اس. یہ جو میں اپنے بل کا کمپیریزن بھی کر رہا تھا, صدف بھی یہی بات کر رہی تھیں, شرجیل گوپلانی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. کل جو ناخوشگوار واقعہ پیش آیا اس حوالے سے بھی ہم نے بات کی, لیکن بہت پریشانی ہے. حافظ صاحب, آپ لوگوں کی حکمت عملی اس سے متعلق کیا ہے؟ احتجاج کر رہے ہیں آج آئے گا. جی, آج بھی احتجاج کر رہے ہیں پورے شہر میں. انشاءاللہ آج ہمارا احتجاج ہوگا پرامن جمہوری انداز ہے ہمارا. ظاہر ہے کہ ہم تو قانون کو ہاتھ میں لینا نہیں چاہتے, اور آپ نے دیکھا کہ ماضی میں بھی ہم ان سارے جو مظالم ہیں اس کے خلاف آواز اٹھاتے رہے. پرابلم ہماری یہ ہے کہ خاص طور پر بجلی کا معاملہ ایسا ہے کہ جس پہ پولیٹیکل پارٹیز کے الیکٹرک کے ساتھ کیونکہ ملی ہوئی ہوتی ہیں, اس لیے کوئی بھی آواز نہیں اٹھاتا. اور آواز اٹھاتے ہیں, بیان دیتے ہیں, پھر ایک میٹنگ کرتے ہیں, اور اس میٹنگ میں نہ جانے کیا ہوتا ہے کہ وہ سارے جھاگ کی طرح بیٹھ جاتے ہیں. آپ نے پچھلے دنوں MQM کی میٹنگ بھی دیکھی, گورنر صاحب کی میٹنگ بھی دیکھی. آپ پیپلز پارٹی تو خیر ظاہر ہے کہ الیکٹرک کے ساتھ پوری طرح سے یہ سب لوگ ملے ہی ہوئے ہیں, اور کوئی بھی گورنمنٹ آ جائے کہ الیکٹرک مافیا کو سپورٹ کرنے والی ہوتی ہے. یہ جتنی باتیں میں ابھی سن رہا تھا آپ کی, یہ بالکل درست باتیں ہیں کہ اس بل میں جو ہمارے ساتھ لگ کر آتا ہے, پہلی بات یہ ہے کہ 6 روپے 73 پیسے بجلی کی کاسٹ ہے پاکستان میں ایوریج, اور 22 روپے ہمیں وہ پیسے دینے پڑتے ہیں, 22 روپے وہ دینے پڑتے ہیں جو گورنمنٹ ٹیکس نہیں, جو گورنمنٹ کی نالائقی کے نتیجے میں ٹیک اور پے کے معاہدے ہوئے ہیں. اس کو کیپیسٹی چارجز کہتے ہیں. یہ جنہوں نے کک بیکس لے کر کرپشن کر کے ہمارے اوپر وہ کمپنیاں لاتی ہیں. میں اوور آل پورے ملک کی بات کر رہا ہوں. ظاہر ہے کہ اس کا اثر کہ الیکٹرک یہاں کراچی پہ بھی پڑتا ہے. پھر اس کے بعد ٹیکسز کا نظام شروع ہوتا ہے. اب آپ ٹیکسوں کی قسمیں تو دیکھیں, سیلز ٹیکس, آپ کا انکم ٹیکس بھی اسی میں لگا دیتے ہیں. یہ آپ بتائیے, آپ کو فردر ٹیکس کے نام دیے, فردر ٹیکس دنیا میں کہاں ہوتا ہے یار؟ یہ اس کے بعد ایک چیز بتائیے گا, جو گوپلانی صاحب بھی یہاں کہہ رہے تھے, جس پہ اشفاق نے بھی کہا کہ ان کو بھی پریشانی لاحق ہو گئی, میں بھی کنسرنڈ ہو گئی, وہ یہ کہ جو میٹر ہے وہ فاسٹ چل رہا ہے. اب ان کا فورینسک کرایا جائے تو تھرڈ پارٹی نہیں ہے, وہ بھی ان کا اپنا ادارہ ہے, الیکٹرک نے کرانا ہے. تو اگر انہیں یہ شک ہے اور اگر وہ چاہتے ہیں کہ اس کا چیک ہو جائے, ظاہر ہے اگر چیک ہو جائے گا تو وہ بھی پھر مطمئن ہو جائیں گے اور ان ہاتھا پائی کی نوبت بھی نہیں آئے گی. تو اس کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے, کیوں نہیں اس پہ کچھ کام کیا جاتا؟ اس کے لیے کوئی نظام نیپرا نے وضع نہیں کیا, اور یہی وہ بات ہے جو ہم پچھلے 5-6 سال سے مسلسل کہہ رہے ہیں. نیپرا کی ہر میٹنگ میں ہماری تحریری چیزیں موجود ہیں, کوئی سننے والا نہیں ہے. معذرت کے ساتھ عدالتیں کہ الیکٹرک کے حوالے سے یا تو فیصلہ نہیں دیتی, یا اگر فیصلہ دے دیں تو وہ اسٹے میں چلے جاتے ہیں اور چیزیں پینڈنگ ہو جاتی ہیں, نیپرا اس کو فالو نہیں کرتا. تو ظاہر ہے کہ ایک عجیب قسم کا یہ چیز ہے کہ جس کے نتیجے میں جس کا شکار کراچی کے عام شہری ہوتے ہیں. آپ یہ دیکھیں, میٹر ان کے تیز چلتے ہیں اور یقیناً تیز چلتے ہیں.
لیکن اس میٹر کو چیک کرنا بھی ہمیں کے الیکٹرک کے پاس ہی جانا پڑے, میٹر بھی ان کا, پیسے بھی ہم نے دیے اس میٹر کے, اور اس کے بعد چیک کرنے بھی ہم ان کے پاس جائیں گے اور وہی بتا دیں گے کہ نہیں آپ کا میٹر تو صحیح چل رہا ہے. تو آپ بتائیے دنیا میں کوئی نظام ایسا ہوتا ہے؟ 3 انسپیکٹر ہوا کرتے تھے, شاید وہ اب بھی نہیں ہے. 120 گز کا بھی نہیں ہے وہ, 120 فٹ کا یہ آفس ہوگا نیپرا کا کراچی میں. پورے یہاں پر 37 لاکھ ڈومیسٹک اور 4 لاکھ ادر دین ڈومیسٹک کمرشل اور انڈسٹریل صارفین کے لیے, 40 لاکھ صارفین کے لیے ایک آفس ہے. آپ کو کوئی ایک کام بھی کرنا ہو تو آپ کو نیپرا کا پورا, یہ تو ہمارا جماعت اسلامی کے دفتر میں لوگ آتے ہیں, ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کر دیتے ہیں. آپ کے احتجاج سے کیا ہوگا؟ گفتن نشستن برخاستن کوئی رزلٹ تو نکلنا چاہیے. نہیں, دیکھیں معاملات اس سے آگے بڑھ گئے ہیں. ہم نے اس پر بہت گفتگو کی نا آج, اور میں نے اس خدشے کا اظہار کل کیا تھا پریس کانفرنس میں کہ بھائی تنگ آمد بجنگ آمد لوگ کہیں قانون کو ہاتھ میں نہ لینے پڑے. آج گوپلانی صاحب یہ کہہ رہے تھے نا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا, اور یہ نہیں ہونا چاہیے. عملے کا کیا قصور ہے کہ جو آ رہا ہے اس کی ڈیوٹی ہے, وہ پیسے لیتا ہے. لیکن میرے بھائی جب آپ بالکل جان پہ آ جائیں گے اور آپ آبادی کی بجلیاں, کورٹ آپ کو کہہ چکا ہے کہ آپ کسی آبادی کی بجلی بند نہیں کر سکتے اس بنیاد پر کہ اس آبادی کے چند لوگ آپ کو بل نہیں دے رہے. لیکن دیدہ دلیری دیکھیے بھائی, کوئی ریاست ہے یہاں پر, کوئی قانون ہے, کوئی حکومت ہے, کوئی عدالت ہے. ایک اور جنگل کا بھی کوئی قانون ہوتا ہے نا. اس شہر کراچی اور پاکستان کے عوام کے ساتھ تو یہ سلوک کر رہے ہیں کہ نہ کسی عدالت کو مانتے ہیں نہ کسی قانون کو مانتے ہیں. ان کے لیے تو پھر کوئی نہیں کہہ رہا. ایک واقعہ ہو جائے تو سب کہتے ہیں کہ صاحب یہ نہیں ہونا چاہیے, اچھے بچے بننا چاہیے ہمیں. ایک اور چیز اس کا میں حوالہ دے رہا تھا, وہ یہ ہے کہ یہ جو ایک جانب یہ حال ہے کہ بجلی پہنچ سے دور ہوتی جا رہی ہے, اب اندھیرے سے نہیں بلکہ روشنی سے ڈر لگتا ہے. دوسری جانب شہر کو رات کو آپ باہر نکلیں تو آپ کو کئی جگہ پہ بلا ضرورت بجلی استعمال ہوتی ہے, اور لگتا ہی نہیں ہے کہ یہ وہ ملک ہے جہاں پر بجلی کی اتنی پریشانی ہے اور بلز اتنے زیادہ آتے ہیں. ایک تو یہ فیکٹر. دوسرا یہ جو مفت کی بجلی تقسیم کی جاتی ہے ان لوگوں میں جن کو اس کی ضرورت نہیں ہے, جن کو پے کرنا چاہیے, وہ بلکہ سرکاری آفیسرز ہوں, گورنمنٹ میں موجود لوگ ہوں, کسی بھی شعبے سے ان کا تعلق ہو, تو اس کے حوالے سے بھی تو آواز اٹھائیں نا حافظ صاحب. ارے بھائی آپ روز ہی آواز اٹھاتے ہیں. کل آپ میری پوری جو آن ایئر بھی ہوئی ہے بہت ساری جگہوں پہ آپ دیکھیں تو میں نے بات یہ کی ہے, کیلکولیشن کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ کتنے لوگ ہیں جن کو فری پیٹرول مل رہا ہے, کتنے لوگ ہیں جن کو فری بجلی مل رہی ہے, کتنے لوگ ہیں کہ جن کو فری پیٹرول کن گاڑیوں میں مل رہا ہے. ان گاڑیوں میں جو 3 کلومیٹر چلیں تو 300 روپے کے پڑتے ہیں 1 لیٹر ان کا, 3 کلومیٹر اور 4 کلومیٹر. بڑی بڑی گاڑیاں لی ہوئی ہیں, افسران نے لی ہوئی ہیں. یہ چھوٹی گاڑیوں میں بیٹھتے بھی نہیں ہے, یہ حاکم طبقہ ہے نا بھائی, حکمران طبقہ ہے. ظاہر ہے. اور یہ اس لیے آیا ہے کہ ہمیں غلام بنائے, یہ اس لیے نہیں آیا کہ ہمارے خادم بنے. ان کا مائنڈ سیٹ ہی انگریز نے یہی بنایا تھا کہ کالے انگریز بنا رہے ہیں کہ اب تو ہم تو جا رہے ہیں, ہماری جگہ پر یہ بیوروکریسی رول کرے گی, یہ طاقتور لوگ رول کریں گے, یہ جاگیردار. آپ نے جاگیر پہ ٹیکس کیوں نہیں لگایا؟ 4 ارب روپے پورے سال میں جمع ہوا ہے پورے پاکستان سے. صرف 4% لوگ ہیں پاکستان میں جن کے پاس 40% رقبہ ہے کلٹیویٹڈ لینڈ کا, ان کے اوپر ٹیکس نہیں لگا رہے. ایک غریب آدمی پہ ٹیکس لگا رہے ہیں, مزدور پہ ٹیکس لگا رہے ہیں, ایک مڈل کلاس سیلریڈ پرسن پہ 300 ارب روپے سے سیلریڈ پرسن ٹیکس دیتے ہیں, اور جاگیردار دیتے ہیں 4 ارب روپے پورے پاکستان میں. میں چھوٹے 2 ایکڑ 4 ایکڑ والے کے تو ٹیکس کی بات ہی نہیں کر رہا, میں تو جن کے 2550 ایکڑ اور 1000 ایکڑ اور 100 ایکڑ والے ان کی بات کر رہا ہوں. خود ہی فیصلہ کریں گے, خود ہی پارلیمنٹ میں موجود ہوں گے تو فیصلہ کیا کریں گے عوام کے کیا ہوتا ہے. تھینک یو سو مچ حافظ رحمان صاحب ہمارے ساتھ گفتگو کر رہے تھے. اب ذرا آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ کراچی کا علاقہ ہے وہاں پر الاسف اسکوائر کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ چوکی کے قریب فائرنگ کا واقعہ دوہرا قتل غیرت کے نام پر کرنے کا انکشاف ہوا ہے, اور پولیس نے دوہرے قتل میں ملوث ڈاکٹر رفیق کو گرفتار کر کے ملزم کے قبضے سے نذیر شاہ مزید بتا رہے ہیں آلہ قتل برآمد کر لیا ہے. بالکل دیکھیں, الاسف پولیس چوکی کے قریب میں فائرنگ کا ایک واقعہ پیش آیا جس میں 17 سالہ لڑکی جس کی شناخت لاریب اور 20 سالہ احسن کے نام سے ہوئی ہے. ایس پی سوراب گوڈ چودھری سہیل فیض کا کہنا ہے کہ فائرنگ کا واقعہ غیرت کے نام پر قتل کا ہے, جس میں ڈاکٹر رفیق نامی شخص نے اپنی بیٹی اور احسن نامی شخص کو گولیاں مار کر اس وقت قتل کیا جب وہ اس کی بیٹی کو صبح چھوڑنے کے لیے یہاں پر آیا تھا. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر یہ دونوں جانب جو گاڑی کے یہ شیشے بالکل ٹوٹے ہوئے ہیں, اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جب یہ گاڑی ان کے گھر کے پاس پہنچی تو وہ پہلے سے ہی تیار تھے, رات بھر وہ اپنی بیٹی کا انتظار کر رہے تھے, اور جس وقت یہ لڑکا یہاں پر پہنچا ہے تو مبینہ طور پر تل کلامی جھگڑا بھی ہوا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ متعدد یہ گولیوں کے نشانات ہیں. اب اس پہ فائرنگ ایک شخص نے کی ہے یا دونوں جانب سے ہوئی ہے, اس کی بھی تحقیقات جاری ہیں. پولیس نے اس واقعے میں ملوث جو ڈاکٹر رفیق ہے اس کو گرفتار کر کے آلہ قتل برآمد کر لیا, جس کی جانب سے کنفیشن کیا گیا ہے کہ اس نے کس طریقے سے فائرنگ کی, اور دونوں جانب
آپ دیکھ رہے ہیں گاڑی پر گولیوں کے جا بجا نشانات ہیں. کم سے کم 10 سے 15 یہ فائر مارے گئے جس میں دونوں لڑکا اور لڑکی جاں بحق ہوئے ہیں. پولیس نے ملزم کو سچل تھانے منتقل کر دیا ہے اور کرائم سین پر جو گاڑی موجود ہے کرائم سین یونٹ کے یہاں پر طلب کر لیا گیا اور مزید جو تحقیقات وہ کی جا رہی ہیں. جی وزیر بتا رہے تھے اس واقعے کے حوالے سے. یہاں پر ہم بریک لے رہے ہیں. بریک کے بعد السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ باقی کیا چل رہا ہے؟ بھائی غصہ نہیں ہونا آپ نے, ٹھیک ہے؟ آپ بالکل ٹھیک ٹھاک رہیں, خوش باش رہیں, کیونکہ اب ہم خیریت بھی آپ سے نہ پوچھیں, ایسے تو کمیونیکیشن نہیں ہوتی نا. ظاہر ہے میں آپ سے خیریت پوچھوں گا, آپ جواب دیں گے. بہت ساروں کے گھر سے بجلی نہ ہو, کیا تو بھائی ہمارے یہاں بھی نہیں ہوتی. اچھا ٹھیک ہے, ہم بھی اسی حالت سے گزر کے اپنی نیندیں خراب کر کے پریشان ہو کے ٹریفک میں پھنس کے پیٹرول بھروا کے انہی حالات سے گزر کے یہاں پر پہنچتے ہیں اور آپ کے سامنے ہنستے مسکراتے ہیں. لیکن ظاہر ہے آپ کے ساتھ یہ شیئر کرنا تو ضروری ہے نا کہ تیرا غم میرا غم ایک جیسا سنم. اچھا ریئلٹی جو ہے وہ ہم ایک دوسرے سے ریلیٹ کر سکتے ہیں, لیکن ایک چیز تھوڑی سی ذرا سی میں نے دیکھا ہے ہمارے یہاں لوگوں میں, خاص طور پہ خواتین میں, کوئی مسئلہ ہوتا ہے گھر میں, اچھا وہ اس کو اتنا کہتی ہیں, اتنی بار ریپیٹ کرتی ہیں کہ وہ اتنا سا مسئلہ اتنا بن جاتا ہے, ربر کی طرح کھینچ دیتی ہے. ہاں مطلب مجھے بہت ٹینشن ہو رہی ہے, میں بہت اسٹریس میں ہوں, یہ کیسے ہوگا. ڈو یور بیسٹ, اپنا بیسٹ کریں, باقی اللہ پہ چھوڑ دیں. ہمارے ایک دوست ہیں تو ان کے سامنے میں نے ایک دفعہ جا کے, مجھے بخار تھا تو میں نے کیفیت بیان کی کہ جسم میں درد ہو رہا ہے, ایسا لگ رہا ہے مسوڑوں میں بھی درد ہو رہا ہے, پورا آنکھیں جل رہی ہیں اور یہ ہو رہا ہے. تو اس نے مجھے یوں دیکھا اور سپاٹ لہجے میں کہا, بھائی مجھے پتا ہے بخار میں کیا ہوتا ہے. او مائی گاڈ, یہ ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے. ایسے دوست آپ کی زندگی میں یا گھر والے ہونے چاہیے جو آپ کو ایک دم سے سیدھا کر دیں. بس ہے مسئلہ, ہمیں پتا ہے, ول میک اٹ شور کہ بھائی یہ مینا کماری بننے کا کوئی بھی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتا. مطلب چلیں جی, سو آگے ذرا ہم بڑھتے ہیں. یوں تو یہ والی باتیں ہوتی رہیں گی, اپنے دکھ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے اور ہمارے دکھ اب سانجھیں تو, لیکن ہمارے یہاں بڑی تعداد ہے جی جو بائک پہ سفر کرتی ہے, تو ان کے بڑے مسائل ہیں. بھائی زیادہ سے زیادہ لوگ سفر کرتے ہیں کیونکہ ایک تو پارکنگ کے ایشوز, پھر اس کے بعد افورڈیبلٹی. اب تو خیر بائکس بھی افورڈیبل بہت مشکل ہو گیا لوگوں کے لیے. اچھا لیکن اب یہ احساس بڑھتا جا رہا ہے کہ آپ نے اپنا سر بچانا ہے, بیکاز ہیڈ انجریز کی صورت میں آپ کے سروائیول کے چانسز بہت کم ہوتے ہیں اور بہت مشکل ہوتے ہیں. تو ہم مستقبل کے ایسے سائنسدانوں سے آپ سے ملوانے جا رہے ہیں جن کا تعلق ہے پاکستان سے, اور لاہور HSN کالج کے 3 طلباء نے ورلڈ روبوٹکس اولمپیاڈ کے مقابلے میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے. اور اس ٹیم نے حادثات سے بچانے والا ایک ہیلمٹ تیار کیا ہے جو حادثے کی صورت میں از خود فیڈ کیے گئے ایمرجنسی نمبر پر نہ صرف کال کرتا ہے بلکہ SMS بھی دے سکتا ہے. یعنی کہ اکثر حادثہ ہو جائے تو لوگ شناخت ڈھونڈتے رہتے ہیں, گھر کا پتہ نہیں ہوتا, شناختی کارڈ پہ ایڈریس کچھ صحیح نہیں لکھا ہوتا. اچھا پھر اس کے ساتھ ساتھ ہیلمٹ میں لگا کولنگ سسٹم نہ صرف یہ کہ بائک چلانے والے کو ہوا دیتا ہے بلکہ ہیلمٹ سسٹم کو گرم ہونے سے بچاتا ہے, جبکہ لائٹ انڈیکیٹنگ سسٹم اندھیرے میں آن ہو جاتا ہے جو بائک کی لائٹ کے علاوہ بھی مدد دیتا ہے. کیا بات ہے, دکھنے میں بڑا کول ہے, آئی مسٹ سے یہ بڑا ہی کوئی لیٹسٹ اور اسٹائلش لگ رہا ہے نا, یعنی کیا لائٹ. چلیں تو ذرا اس کی کیا مزید ڈیٹیلز ہیں, خاص طور پہ جو لائٹس ہیں یہ کیا کام کرتی ہیں, اسی پر ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہیں ہونے والے طلبہ کی ٹیم جو کہ مشتمل ہے شراز علی پر, محمد ایان طارق پر اور عیسیٰ حسن پر. آپ تینوں کو بہت شکریہ, زبردست جی, ہیٹس آف ٹو یو. ذرا یہ بتائیے گا کہ یہ جو اسمارٹ ہیلمٹ ہے آپ کی حیرت انگیز ایجاد ہے, تو اس میں کیا نیا ہے اور دکھنے میں تو بڑا خوبصورت ہے یہ, تو ذرا ہمیں بتائیں کیسے فنکشن کرتا ہے. السلام علیکم. جی وعلیکم. ہم نے جب یہ پروجیکٹ بنانا تھا تو ہم نے کوئی ایسا پروجیکٹ بنانے کا سوچا جو پاکستان سے ریلیونٹ ہو. تو ہم نے دیکھا کہ بائکس پہ بہت لوگ سفر کرتے ہیں اور ان کے لیے کوئی سیفٹی کا فیچر نہیں ہے. گاڑیوں کے لیے ایئر بیگز ہیں اور بائکس کے لیے اس طرح کی کوئی فیچرز نہیں ہیں ہیلمٹ کے اندر, صرف ہیلمٹ ہی ہے اور وہ بھی صرف بہت کم پروٹیکٹ کرتا ہے. تو ہم نے کافی ساری ریزنز دیکھے جس کی وجہ سے فیٹیلٹی ہوتی ہے ایکسیڈنٹس میں اور انجریز بھی ہوتی ہیں, تو ہم نے ان کو کم کرنے کی کوشش کی اس ہیلمٹ کے تھرو. اچھا ویسے بات یہ ہے کہ اٹس کوائٹ چیلنجنگ
آیان اگر ہم بات کریں یہ جو اس پہ لائٹس وغیرہ کا جو کانسیپٹ دیا ہے, فین کا کانسیپٹ دیا ہے کہ جی کولنگ ایفیکٹ بھی ہو, یہ ساری چیزیں اس کے اندر فکس کیسے ہوئی, سمائی کیسے, اسپیس وازنٹ این ایشو فار یو گائز؟ یہ ہم نے سب کچھ اس کے اندر فٹ کیا ہے تاکہ جو پہنے ہیلمٹ اس کو کچھ بھی فیل نہ ہو, اور اگر آپ ویسے بھی دیکھیں تو دیکھنے میں لگتا نہیں ہے کہ یہ اسمارٹ ہیلمٹ ہے, لیکن اس کے اندر بہت زیادہ فیچرز ہم نے انسٹال کیے. اچھا, تو شیراز اس کا سب سے پرومیننٹ فیچر تو پھر یہی ہوگا نا کہ حادثے کی صورت میں ایمرجنسی نمبر پر کال اور ایس ایم ایس, تو یہ کیسے کام کرے گا؟ اس کے اندر ہم نے ایک سم ڈالا ہوا ہے جو کہ اور ایک سینسر ڈالا ہوا ہے جو ایکسیڈنٹ کو ڈیٹیکٹ کرتا ہے. جیسے ہی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے وہ میسج پہنچا دیتا ہے کسی ایمرجنسی نمبر کو یا آپ کسی فیملی ممبر کو, کال بھی چلی جاتی ہے اور آپ کی لوکیشن بھی چلی جاتی ہے. یہ کہ ڈز اٹ ورک لائک, کیونکہ جی پی ایس, وی ہیو ہرڈ اباؤٹ جی پی ایس, وہ تو آپ کو ٹریک کرنے میں مدد دیتا ہے, بٹ اٹ میکس دا کال, تو از اٹ لائک اے سیل فون جو آپ کو اس کے اندر کرتے ہیں, اس کا کوئی سرکٹ یوز کرتے ہیں, ہاؤ ڈز اٹ ورک؟ اس میں ایک ماڈیول لگتا ہے جس کو کہتے ہیں سم 800L ماڈیول. اس کے ذریعے ہم کسی کو بھی اپ ٹو 8 نمبرز کو ایک ہی دفعہ میں کالز یا میسیجز سینڈ کر سکتے ہیں. اچھا, نوٹ کر لیں صدف, ہم نے بھی بنانا ہوگا ایسے ہی بنائیں گے. تو یہ اچھا, اس کی ویسے مجھے کیا یہ بہت کاسٹلی ہوگا کیا ابھی تک آپ لوگوں نے اس کا ایسٹیمیٹ لگایا ہے؟ دس از اراؤنڈ 9,000, اور کیونکہ ہمیں کافی چیزیں اس کی لینی پڑی جو خراب آئی تھیں کمپوننٹس, تو اس لیے. اچھا, لیکن ایک چیز مجھے بتائیں کہ اس ساری چیز میں حادثے کی صورت میں آگاہ کر دینا, بتا دینا, وی گیٹ دا پوائنٹ, بٹ جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے اس کی جو مٹیریل ہے, کوئی کریش ٹیسٹنگ وغیرہ کوئی ایسی کی ہے کہ یہ ہے تھوڑا سا بچانے میں بھی مددگار ہوتا ہے موٹر سائیکل سوار کو؟ ہاں جی, ہم نے اس کو ڈفرینٹ ہائٹ سے بھی پھینک کے دیکھا ہے, ہم نے اس کو اس کے اوپر چیزیں ٹیسٹ بھی کی ہیں, اور اس کو ہم نے بائک پہ چلوا کے بھی دیکھا ہے, اور کافی ڈفرینٹ طرح سے اس کی ٹیسٹنگ کی ہے, اور ہر ٹیسٹ سے یہ پاس ہو گیا. تو ابھی آپ کہاں کہاں اسے کس پلیٹ فارم تک لے کر گئے ہیں اور کیا فیڈ بیک آپ لوگوں کو مل رہا ہے؟ ہم نے WRO کمپٹیشن میں پارٹیسپیٹ کیا تھا, اس میں فیوچر انوویٹر کیٹیگری میں, اس میں ہمارا فرسٹ پوزیشن آیا تھا. اچھا, زبردست, ویری نائس. سو آگے کیا ہم دیکھ رہے ہیں پھر گورنمنٹ کی سطح پہ بھی اس کو پذیرائی ملنی چاہیے ڈیفینیٹلی. سو آپ کی اپروچ کیا ہے اب؟ عیسیٰ آپ بتائیے گا. ہم اس کو لانا چاہیں گے کمرشل اسکیل پہ, تاکہ کیونکہ اس کی بہت ضرورت ہے پاکستان میں, اور ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کی سیفٹی ہو زیادہ, پر ایز سچ ابھی گورنمنٹ کی طرف سے اور پرائیویٹ آرگنائزیشنس کی طرف سے بھی سپورٹ ہونی چاہیے. اچھا, ایک چیز اور کہ یہ کیا یہ آٹومیٹڈ اس کا سسٹم ہے, یا ظاہر ہے کہ اس کو آپریٹ کیسے کیا جا سکتا ہے, نمبرز کیسے اس میں فیڈ ہوتے ہیں, کوئی سیپریٹلی سیل فون سے کنٹرول ہوتا ہے, کیسے کنٹرول ہوتا ہے یہ؟ اس میں ہم نے مائکرو کنٹرولرز انسٹال کیے ہیں جس کے اندر ایک دفعہ ہم پروگرام انسٹال کر دیں تو وہ لوپ میں چلتے رہتے ہیں, تو صرف ایک بٹن آن کرنے سے سارا سٹارٹ ہو جاتا ہے. نہیں, لیکن اگر فرض کریں میں نے اپنا ہیلمٹ صدف کو بیچ دیا, اس میں پھر دوبارہ نمبر کیسے ڈالیں گے صدف؟ وہ ہم یہ ایک پروگرام میں صرف ایک لائن ایڈ کر کے آپ کو دیں گے. اچھا, وہ آپ نہیں کرنا, ساری چیزیں آپ نے اپنے پاس رکھی ہیں, ہماری آسانی کے لیے کچھ نہیں کیا. آن اینڈ آف بھی ہے اس کا, جیسے موبائل آف ہو جاتا ہے پھر آن ہو جاتا ہے, یہ سسٹم بھی ہے اس میں؟ جی بالکل, ایک بٹن انسٹال کیا ہوا ہے جس کو آن کرنے سے یہ آن ہو جاتا ہے, اور اگر آف کریں تو سب کچھ چارج ہوتا ہے, مطلب ہاؤ ڈز لائٹس ورک, بیٹری ہے, کیا ہے اس میں؟ اس میں ایک لیتھیم بیٹریز کہتے ہیں اس کو, ہم نے وہ انسٹال کی ہیں جو کہ 5 سے 6 آورس کا بیک اپ دے دیتی ہیں 1 گھنٹہ چارج ہونے میں. اوکے, زبردست. یعنی اتنی ساری چیزیں اس ہیلمٹ میں, اور یہ اسمارٹ بھی ہے, اور دکھنے میں کوئی اتنا اس کا سائز بھی ایسا نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ بھائی یہ ایک نارمل سائز سے بہت بڑا ہے. تھینک یو سو مچ محمد ایان, شیراز, عیسیٰ, آپ تینوں کو بھائی مبارکباد, اور بڑا زبردست آپ نے کام کیا ہے, اینڈ آئی ہوپ کہ اسے نہ صرف ملک بھر میں بلکہ انٹرنیشنلی بھی پذیرائی ملے. جی جی بالکل ملنی چاہیے. اچھا جی, اب ذرا کھیل کی دنیا سے خبر شامل کرتے ہیں. سوات میں کراچی کنگز کے ٹیلنٹ ہنٹ کا آغاز ہو چکا ہے, اور کھلاڑی کی کھوج میں کراچی کنگز کی سلیکشن بورڈ سوات پہنچ گئی ہے. نئے ٹیلنٹ کی تلاش میں 4 باغ گراؤنڈ میں 3 روزہ ٹرائلز بھی شروع ہو گئے ہیں, 27 اگست تک جاری رہیں گے. اور کون کون تلاش کرے گا جی
खिलाड़ियों को तलाश करने का सिलसिला जारी। आप बताएं किस किस के नाम आ रहे हैं जी सामने? और वो सामने शादाब खान और मसरूर के नाम सामने आ रहे हैं। शादाब खान और मसरूर जो है वो खिलाड़ियों को तलाश करेंगे। तो ये जी आप देख सकते हैं ट्रायल 27 अगस्त तक जारी रहेंगे। सो कराची तो हमारे साथ शहजाद आलम मौजूद हैं, वो हमें मजीद बताएंगे। जी शहजाद बताइएगा इससे मुतालिक। अशफाक, बिल्कुल खिलाड़ियों की खोज में कराची किंग की सिलेक्शन टीम सवात पहुंच गई और इस वक्त सवात की आवाम निहायत ही पुरजोश और बड़ी तादाद में जो नए खिलाड़ी है, जो नए टैलेंट है, जिनमें बॉलर भी है, बैट्समैन भी है, बड़ी तादाद में वो चारबाग ग्राउंड में पहुंच चुके और इस वक्त तकरीबन 300 से 400 तक की जो खिलाड़ी है उनकी मेंबरशिप कंप्लीट हो चुकी है, जबकि बड़ी तादाद में जो खिलाड़ी है वो इस वक्त भी ग्राउंड में मौजूद है। तमाम तर इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं और जो ग्राउंड है उसको कराची किंग के रंग बरंगे झंडों, पेनाफ्लेक्स और उससे सजाया गया है। समाज के जो नया टैलेंट है, जो नया खिलाड़ी है, हर दफा कराची किंग की सिलेक्शन टीम जो है वो सवात पहुंचती है। हर साल की तरह इस साल भी उन्होंने अपनी रिवायत बरकरार रखते हुए यहाँ पर वो पहुंच चुके हैं और जिनमें शादाब खान, मसरूर, कबीर और दिगर जो उनके हनीफ मलक और वो जो है ना वो यहाँ पर खिलाड़ियों की सिलेक्शन के लिए मौजूद है। और कराची किंग की जो सिलेक्शन टीम है उसको काफी इस्तेमाल किया गया सवात में, सवात की खिलाड़ियों ने, और बड़ी तादाद में जो खिलाड़ी है वो इस वक्त चारबाग में ग्राउंड में मौजूद है। खिलाड़ियों की खोज में जो सिलेक्शन टीम आई है ये 3 रोज तक सवात के चारबाग क्रिकेट ग्राउंड में मौजूद रहेगी और जो नई खिलाड़ी है उसको तलाश करेंगे। नए खिलाड़ी, नए टैलेंट को तलाश किया जाएगा। थैंक यू सो मच शहजाद आलम, हमें बता रहे थे स्वाद की खूबसूरती की क्या ही बात है और वहाँ पे जब टैलेंट तलाश किया जाएगा क्या बात है, ज़बरदस्त। अच्छा जी, अब हम बात हो रही है खूबसूरती की और हमने देखा कितना खूबसूरत कलरफुल स्वाद है और ऐसे ही कुछ शाहकार भी होते हैं जिनमें पेंटिंग्स होती हैं जिसमें रंगों से खेला जाता है। तो यहाँ पर हम आपकी मुलाकात एक ऐसे आर्टिस्ट से करवाने जा रहे हैं जो वाटर कलर से जी पेंटिंग्स करते हैं और कुदरती मनाजिर हो, किसी के चेहरे हों, इमारतें, परिंदे, जानवरों को अपने कैनवस पर उतारते हैं और देखने वालों को लगता है, यानी सोचें वाटर कलर जो है वो बहुत जल्दी आप पिक कर लेते हैं कि जी ये वाटर कलर पिक्चर है, लेकिन इनकी पिक्चर देख के ऐसा लगता है कि ये हकीकत है। तो हैं तो फैसल हारून साहब आर्किटेक्ट इंजीनियर, लेकिन इन्होंने रंगों से अलग ही दुनिया बसाई है। खूबसूरत रंगों से, सकाफती रंगों और इंसानी रवैयों को इंतहाई महारत के साथ इन्होंने पेश किया है। इनकी पेंटिंग्स की पाकिस्तान और बैरून मुल्क नुमाइश भी हो चुकी है। इनके फन पारों ने जहां पाकिस्तान में देखने वालों को अपने शहर में जकड़ा, वहीं बैनुल अक़वामी तौर पर भी इन्हें पजीराई हासिल। तो स्टूडियोज में हमारे साथ मौजूद हैं, आके विराजमान हो चुके हैं फैसल हारून। फैसल, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। अब 2 दहाइयों से यानी कि 20 साल से, मैं तो अब तजुर्बे सुन के हैरान हो जाता हूँ कि उनकी उम्र इतनी नहीं लगती, लेकिन तजुर्बे, कल भी एक साहब आए थे 30 साल का तजुर्बा। अच्छा, आप आर्किटेक्ट हैं वैसे, जी जी, लेकिन साथ ही साथ आप वाटर कलर पेंटिंग में भी महारत रखते हैं, तो ये मिलती जुलती चीजें हैं? एस्थेटिक्स, क्रिएटिविटी तो खैर दोनों में है। बाय ट्रेनिंग में आर्किटेक्ट ही हूँ, लेकिन पैशन मेरा वाटर कलर्स का था, तो मैं सेल्फ टॉट वाटर कलरिस्ट हूँ। और बेसिक से सवाल जो पहला कि स्टार्ट किया कब हुआ ये 2007 के अंदर मैंने, मेरी आर्किटेक्चरल प्रैक्टिस चल रही थी, मुझे ये लगा कि मैं सारी ज़िंदगी जो है लोगों के लिए मार्बल फ्लोर्स और ग्रेनाइट टॉप्स नहीं दे सकता। तो उस वक्त मैंने फैसला किया कि मुझे अपने आप को इन्वेस्ट करना है अपने पैशन के अंदर। तो तब से लेकर अब तक नॉन स्टॉप मैं वाटर कलर या खुद ही जस्ट, मुझे कॉलेज के ज़मानों में आर्ट क्लास के अंदर वाटर कलर पहली दफ़ा इंट्रोड्यूस जब हुआ तो मुझे लगा कि ये तो बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का मीडियम है, क्योंकि ये एक ऐसा मीडियम है कि इसका एक अपना ही जहन है और आपको नहीं पता कि ये पेंटिंग जो आप बना रहे हैं ये किधर जाके ख़त्म होगी। अच्छा, तो इसको कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल है और बड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ती है, बहुत बड़ा दिल चाहिए आपको गलतियाँ करने का। तो बड़े बड़े कागज़ बर्बाद किए, बहुत इसके ऊपर आपको इन्वेस्ट करना पड़ता है। तो अल्लाह का शुक्र है, अब ये है कि महारत तो खैर कभी भी नहीं होती, लेकिन ये कि अब एक लेवल आ गया कि जिधर आपको काम आसान लगता है। व्हाट डज अट्रैक्ट यू, कि क्या थीम हो, चेहरे हो, कुदरती मनाजिर हो, क्या आपको अट्रैक्ट करता है? वक्त की बात है, जिस तरह मैंने जिन्ना साहब की काफ़ी पोर्ट्रेट्स बनाई हैं, तो वो एक फ़ेज़ होता है, जब मैं पोर्ट्रेट्स शुरू करता हूँ तो फिर मैं एक के बाद दूसरी पोर्ट्रेट्स चलती रहती हैं। फिर थोड़ा सा आप एक सब्जेक्ट से बोर भी हो जाते हैं
और ये बड़ा नॉर्मल है बोर होना भी चाहिए, बोर होना तो फिर मैं स्विच कर देता हूं। क्रिएटिविटी आपकी स्टार्ट ही वहीं से होती है। जी जी जी, बोर होना बहुत जरूरी है क्रिएटिविटी के साथ, और उसके अंदर आजकल तो माएं बच्चों को बोर नहीं होने देती हैं टीवी स्क्रीन रख के। जी जी, तो ये है कि फिर कई ऐसा पीरियड्स भी आते हैं कि जिधर मैं पेंटिंग नहीं कर सकता, तो मैं छोड़ देता हूँ, मैं ज़बरदस्ती नहीं करता। तो उस दौरान कोई हफ्ते 10 दिन का गैप जो होता है, उसके बाद जब आप आते हैं बड़े फ्रेश दिमाग के साथ आते हैं, एक नई चीज़ आपको इंस्पायर करती है, फिर उस चीज़ की सीरीज़ शुरू हो जाती है। जैसे अगर आर्किटेक्चरल बिल्डिंग्स हैं, कराची की बहुत ज़बरदस्त बिल्डिंग्स है पुरानी, जो दिल देख के बड़ा दिल दुखता है क्योंकि उनकी हालत बहुत ही ख़राब है। अच्छा, एक और चीज़ भी है कि क्रिएटिविटी के लिए आपका साथ साथ आर्किटेक्चर का काम भी चल रहा होता है और आप साथ साथ ये भी कर रहे होते हैं। शाहरुख खान ने एक चीज़ बड़ी ज़बरदस्त कही थी और मुझे अच्छा ये लगा था कि अर्नब गोस्वामी को जवाब दिया था कि देयर इज़ नो क्रिएटिविटी इन द पॉवर्टी। जी ठीक है, और ज़ाहिर है कि मुआशी फ़िक्र से आप आज़ाद होंगे तो आप इन्वेस्ट भी अपने आप को कर सकते हैं और फिर उसके बाद सोच भी सकते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, परेशानियाँ बहुत ज़्यादा हैं, तो ये एक फैक्टर है। अगर मैं आपका सवाल सही समझ सका हूँ तो आर्ट के अंदर और क्रिएटिविटी के अंदर पेन एक बहुत इम्पॉर्टेंट मायने रखती है। पेन के बगैर आप क्रिएट नहीं कर सकते। आपकी ज़रूरियात जो है वो तो बेसिक है, लेकिन उन ज़रूरियात से आगे देखने के लिए आपको किसी न किसी पेन से गुजरना पड़ता है। हमारे माशरे के अंदर आपने जिस तरह कहा बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम क्रिएटिविटी छोड़ दें, या हम उन चीज़ों को हाईलाइट अगर कर सकते हैं अपनी आर्ट के थ्रू तो वो हम ना करें, क्योंकि होता यही है कि आर्ट जो है वो एक व्हीकल है एक तरह का, कि आपने अपना मैसेज जो Was there something that compelled you to do that? मसलन क्या जैसे आपने कहा ना कि there has to be a pain, कि वो भी इस तरीके से। जी, क्रिएटिविटी की एक अपनी पेन होती है। आप नॉर्मल लोगों से ज़रा हट के देखते हैं चीज़ों को, आपकी ब्रेन थोड़ी डिफरेंट वाइड होती है। जो लोग मतलब नॉर्मल तरीके से चीज़ों को, जैसे अब मैं फ़र्ज़ करें कि अगर पेंटिंग नहीं भी कर रहा, अभी मैं आपके स्टूडियो आते हुए अच्छा खासा रास्ता है और आपको बड़े जगहों से गुजरना पड़ता है, आप बिल्डिंग्स देख रहे हैं, एक लाइट है, तो मैं तब भी पेंटिंग कर रहा हूँ। अच्छा, आपकी इमेजिनेशन मैं गाड़ी में बैठ के भी मैं वो देख रहा हूँ। जी, तो दिस इज़ वेरी इंटरेस्टिंग, और आर्टिस्ट बड़ा सेंसिटिव भी होता है, तो इसलिए वो चीज़ों को बड़े बारीकी और डिटेल में जाके पिक करता है। एक चीज़ और है, लोग कहते हैं हमारा स्ट्रेस भी बहुत रिलीफ हमें मिलता है इस तरह के काम करने से, पेंटिंग से, स्केचिंग से, तो डज इट हेल्प लोगों को एज ए हॉबी इस तरफ आना चाहिए? देखें, क्योंकि हम बहुत टेक सेवी हो गए हैं। बिल्कुल, मेरे ख्याल में कि आर्ट की जो एक थेरेप्यूटिक वैल्यू है, ख़ास तौर पे बच्चों के लिए एट एन अर्ली एज, माँ बाप को चाहिए कि उनको इन चीज़ों, स्कूल की पढ़ाई के साथ साथ उनको किसी न किसी क्रिएटिव चीज़ के अंदर, म्यूज़िक हो गया, आर्ट हो गया, क्राफ्ट्स हो गई, उसके अंदर डालना बहुत ज़रूरी है, ताकि वो अर्ली ऑन इस चीज़ के साथ फेमिलियर हो जाए और आगे जाके उनकी ज़िंदगी में ये बहुत काम आता है। सो मेरा तो यही ख्याल है कि ये इसके मतलब ये आपकी चाहे बेसिक ज़रूरियात जो है, खाना पीना सोना, उससे ज़्यादा एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, बिकॉज ये आपको किसी लेवल पे जाके एक इंसान बनाता है। स्पिरिचुअल अपब्रिंगिंग। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। सो मेरे लिए तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जिस तरह मतलब है कि मैं तो हर वक्त ही पेंट कर रहा होता हूँ कि आपकी स्टूडियो की ये लाइट है, शैडोज कैसे कास्ट हो रहे हैं, तो वो एक ज़हन में आपके चलता रहता है। जो एक्चुअल तख्लीक है ना पेंटिंग की, वो आप समझें कि ओनली 10% है। तो आप अंदर ही अंदर अपने ज़हन में ये भी सोचते होंगे कि यार ये चीज़ इस तरह नहीं है, ये इस तरह होती तो ज़्यादा अच्छा। और आपने बड़ा अच्छा सवाल किया है कि अगर फॉर एग्जांपल मैं कराची की बिल्डिंग है, मैंने एम्प्रेस मार्केट एक ज़माने में पेंट की थी, तो बड़ा कुछ ऐसा था जो कि मैंने अपनी पेंटिंग के अंदर नहीं दिखाना चाहता था। अच्छा। और वो कोई ये नहीं था कि कोई मैंने फैसला किया, लेकिन जब आप वाटर कलर्स कर रहे होते, आपने जैसे मर्जी आपने ड्राइंग की, पेंटिंग के दौरान आपका वो पेंट जो है वो फैसला कर लेता है कि आपने ये चीज़ निकाल देनी है और ये चीज़ ऐड कर देनी है। तो आपको नहीं पता, ये खुद ही फैसले हो रहे होते हैं। और वाटर कलर्स क्योंकि इतना डायनामिक मीडियम है, जी जी, इट्स नॉट लाइक ऑयल्स, वो खुद ही आपने जब ब्रश लगाया और उस ब्रश के अंदर कितना पिगमेंट था, कितना पानी था, और पेपर के ऊपर जो मॉइस्चर है वो कितना ड्राई हो गया है या कितना वेट है, तो वो डिटरमिन करेगा कि वो पेंट जो है वो फैलेगा वो किधर जाके रुकेगा, और फिर जब वो रुकेगा तो वो और बाकी किन कलर्स के साथ कितना मिक्स होगा और उसकी क्या टोन बनेगी। तो हमारे यहाँ जो आर्ट जो इतने थॉट प्रोसेस के साथ तैयार हो रहा है, इसकी कदर है?
बीइंग एन आर्टिस्ट मैं तो ये कहूँगा कि नहीं जी उतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए। वाटर कलर्स ख़ास तौर पे एक ऐसा मीडियम है जो कि मैं समझता हूँ कि एक स्किल ओरिएंटेड है। मसलन अगर फॉर एग्जांपल, और मैं इसलिए नहीं कह रहा क्योंकि लोग ऑयल पेंटिंग करते हैं, एक्रेलिक्स करते हैं, बहुत अच्छा मीडियम है, लेकिन आप अगर किसी को भी देंगे ना कि जी ये पेंट है, इसमें पानी मिला दें और तो ये आप कैनवस पे लगा दें तो आप कुछ ना कुछ बना लेंगे। लेकिन फ़र्ज़ करें मैं आपको एक क्ले पॉटरी है जो व्हील होता है, उसके ऊपर मैं आपको मिट्टी का वो धुआं महकूं इसमें से वाज निकालें, तो आप नहीं कर सकेंगे क्योंकि उसके लिए आपको साल एक स्किल और मास्टर करने की जरूरत है। तो वाटर कलर्स भी इसी तरह है, आपको ओवर मैनी इयर्स आपको अपनी स्किल को रिफाइन करना पड़ता है। ठीक है जी, थैंक यू सो मच। बड़े ज़बरदस्त तरीके से आपने एक्सप्लेन किया और एक थॉट प्रोसेस और क्रिएटिविटी, तो बड़ा अच्छा लगा आपसे बात करके। अच्छा जी, अब ज़रा हम बात कर लेते हैं लाहौर की, और हमने कल परसों इस पर बात भी की थी कि भाई ये जो थिएटर्स हैं उनको सील करने के हवाले से बात की गई है। तो अब निगरां वज़ीर इत्तलात आमिर मीर की जानिब से ट्वीट लिखा गया है, पोस्ट किया गया है, सॉरी एक्स पे पोस्ट किया गया है। लिखते हैं कि पंजाब हुकूमत ने लाहौर डिवीज़न के तमाम थिएटर्स को सील कर दिया है। तो अब ये है कि लेट्स सी कि इसके क्या असरात मुरतब होते हैं। वैसे ज़ाहिर है कि जहाँ पर अच्छा काम हो रहा है वो देखना चाहिए था, लेकिन जहाँ पर कुछ शिकायत थी तो उनको फिर थोड़ा सा ख्याल करना चाहिए था। ठीक है, चलिए जी, यहाँ पर ले रहे हैं ब्रेक और ब्रेक के बाद वापस आएंगे। वेलकम बैक वंस अगेन, और आपको पेशावर लिए चलते हैं जहां पर पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की तकरीब हलफ बर्दारी हो रही है। अपने फराइज वकारहाय मनसबी ईमानदारी अपनी इंतहाई सलाहियत और वफादारी के साथ इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दस्तूर और कानून के मुताबिक अंजाम दूंगा। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दस्तूर और कानून के मुताबिक अंजाम दूंगा कि मैं आला अदालती कौंसिल के जारी करदा ज़ाबिता अखलाक की पाबंदी करूँगा कि मैं अपने ज़ाती मफाद को अपने सरकारी काम या अपने सरकारी फैसलों पर असरअंदाज नहीं होने दूंगा कि मैं इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दस्तूर को बरकरार रखूंगा और इसका तहफ़्फ़ुज़ और दिफा करूंगा और ये कि मैं हर हालत में हर किस्म के लोगों के साथ बिला खौफ व रियायत बिला रग़बत व अनाद कानून के मुताबिक इंसाफ करूंगा। अल्लाह ताला मेरी मदद और रहनुमाई फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। चलिए, चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट मोहम्मद इब्राहिम खान ने हलफ उठा लिया। बिल्कुल जी, अब जरा खबर शामिल कर लेते हैं। इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर कार्रवाई की गई है एयरपोर्ट सिक्योरिटी फोर्स की जानिब से, और दोहा जाने वाले मुसाफिर से 1 किलो से ज़ायद आइस बरामद कर ली गई है। बर्फ वाली नहीं, दूसरी। सलाउद्दीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बताइए सलाउद्दीन। देखिए, बिल्कुल इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ASF की 2 मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ हैं। ASF के अमले ने दोहा जाने वाले मुसाफिर से 1.492 किलोग्राम आइस हेरोइन बरामद कर ली गई है। मुसाफिर सैफुल्लाह ने आइस हेरोइन बैग के तह में बड़ी महारत से छुपा रखी थी, जबकि एक और ASF की जानिब से कार्रवाई की गई है। इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर शारजा जाने वाले मुसाफिर से हेरोइन भरे 97 कैप्सूल बरामद किए गए हैं, और तीसरी कार्रवाई पेशावर के इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर भी की गई है ASF की जानिब से। तो मंशियात की स्मगलिंग को नाकाम बनाया, तीनों मुसाफिरों को गिरफ्तार कर लिया गया है। जी ठीक है जी, बहुत शुक्रिया आपका, हमारे साथ मौजूद थे। आइस पकड़ी गई है, यानी कि क्रिस्टल मेथ जिसे कहा जाता है, तो वो बड़ी मिकदार में और बड़ी महारत से छुपा रखी थी, लेकिन हमारे जो इदारे हैं उनसे छुप नहीं सकती। अच्छा जी, क्रिकेट, हॉकी, टेनिस, स्क्वॉश, कौन से ऐसे खेल नहीं हैं जहां पर हम ये देख रहे हैं कि जो लड़कियां हैं पाकिस्तानी वो अपना नाम बना रही हैं, पाकिस्तान का नाम ऊंचा कर रही हैं, लेकिन पोलो और नेज़ाबाजी और अक्सर बेशतर हमने देखा है कि जो
अक्सर रॉयल फैमिलीज होती हैं उनका ये पसंदीदा खेल होता है, खासतौर पे पोलो और नेज़ाबाजी की अगर बात करें। अब तो पहले वो प्रिंस चार्ल्स होते थे, अब किंग चार्ल्स हैं, उनकी अक्सर और बेशतर हमने एक्टिविटी देखी है। ही इज़ क्रेजी फॉर पोलो। और लेकिन ये बड़ा मुश्किल खेल लगता है, दिखने में आपको बड़ा एंटरटेनिंग लगता है, लेकिन इसमें घुड़सवारी भी है, इसमें पूरा इसका गियर होता है, नेज़ा, मतलब आपको दो चीज़ों पर अपना फोकस रखना है कि हाउ टू लाइक आई डोंट नो हाउ टू अचीव दैट, उसके लिए कितनी महारत चाहिए होती है। लेकिन लड़कियां जो ये खेल खेल रही हैं उस पर बात करेंगे। तो हमारे साथ आज मौजूद होंगी रावलपिंडी की हिरा शयार। इन्होंने सिर्फ 15 बरस से पोलो खेलना शुरू किया और ये अपने क्लब की वाहिद खातून खिलाड़ी होने का इन्हें एहसास हासिल है और मेडल्स और ट्रॉफीज भी जीत चुकी हैं। कमाल है भाई। तो बात कर लेते हैं ना हिरा से। हिरा, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। ये जरा बताइएगा कि घुड़सवारी पहले आपने शुरू की, जाहिर है कि उसका शौक हो तो इंसान नेज़ाबाजी या आगे थोड़ा सा एडवांस लेवल पर जाता है, तो कैसे आपने ये स्टार्टअप कैसे हुआ आपका? जी मैं 15 इयर्स की थी जब मैंने राइडिंग सीखी, शुरू की, और उसके बाद मैंने ज़ाहिर आई हैड टू कंटिन्यू विद माय स्टडीज़, तो वो छोड़ दी मैंने। फिर इट्स बिन नाउ 11 इयर्स, 11 साल हो गए हैं अब मुझे राइडिंग करते हुए, और 7 इयर्स मुझे पोलो में हो गए हैं। और अब मैंने फिर टेंट पेगिंग, फिर 2 इयर्स बैक मैंने टेंट पेगिंग शुरू की है। तो व्हाट इज द डिफरेंस, जरा हमें बताइएगा, टेंट पेगिंग और पोलो में क्या डिफरेंस है? पोलो जो है वो एक तो उसमें देयर इज़ अ टीम ऑफ 4, दो जो ओपोनेंट हैं वो भी 4 प्लेयर्स हैं, और जो दूसरी टीम है उसमें भी 4 प्लेयर्स होते हैं। और वो क्योंकि आप इट्स अ कंपटीशन और इट्स अ वेरी थ्रिलिंग एंड एक्साइटिंग गेम। उसमें आपने बॉल चेज करना है, दूसरे से बॉल छीनना है और गोल पोस्ट की तरफ लेके जाना है और फिर गोल करना है। अच्छा। तो इसमें एक्साइटमेंट भी बहुत है, थ्रिल भी बहुत है, और इसमें इट्स डेंजरस आल्सो एंड इट्स अ रिस्की गेम। इसमें इंजरीज भी बहुत होती हैं, अच्छा, चोटें भी लगती हैं। मैं यही जानना चाह रहा था कि ये जो टेंट पैगिंग है स्पेसिफिकली, इसके अंदर तो जाहिर है कि गिरने के खदशात अपनी जगह, फिर वो जिससे जाके आप नेज़े से उखाड़ने की कोशिश करते हैं उससे आपके शोल्डर की इंजरी भी हो सकती है, फिर किसी दूसरे प्लेयर का नेज़ा आपको भी लग सकता है। तो ये इस तरह के गिरने के चांसेस अपनी जगह होते हैं। तो आप महफूज रही हैं अब तक इन तमाम चीज़ों में? जी अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक तो ठीक हूँ। पोलो में तो मुझे इंजरीज आई हैं। पोलो में कई दफ़ा मैं घोड़े से गिरी हूँ खेलते हुए, लेकिन नेज़ाबाजी में अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक मेरे साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। शुक्र है। और ठीक रही हूँ, शुक्र है। So what do you enjoy the most, polo or tent pegging? I think polo, because polo I've been playing for so long. Polo तो मेरा it's a passion for me. बहुत मुझे like I keep playing polo, तो every day हमारी हो रही होती हैं, नॉकिंग एरिया प्रैक्टिस हो रही होती है और मैचेस भी रोज़ हो रहे होते हैं। और टेंट पेगिंग के जो कॉम्पिटिशन्स होते हैं, इवेंट्स होते हैं, उनमें जाके मैं टेंट पेगिंग करती हूँ। वो टेंट पेगिंग का ये मज़ा है कि जब आप पेग उठा लेते हैं तो उसी वक्त आपकी अचीवमेंट हो जाती है उस एक रन में, तो वो बहुत मज़ा आता है। अच्छा, एक चीज़ ये है दोनों एक चीज़ ये है कि अब चूंकि आप अकेली वहाँ पर एक खिलाड़ी हैं और आपकी बड़ा इन्फ्लुएंस भी होगा, तो वो जो लोग मेरे जैसे जिनको टेंट पैकिंग का या पोलो का शौक है लेकिन घोड़ा दौड़ाना नहीं जानते, तो उनको पैदल कोई ऐसी सहूलत फराहम कर दें कि हम उखाड़ते रहें जाके आराम से नेज़े लेके। नहीं, लेकिन आप लोग घोड़ों पे अपना काम करते सीख सकते हैं। नहीं, लेकिन आप सीख सकते हैं, उसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम तो नहीं है। देयर इज द नो एज लिमिट, यू नो, यू कैन ऑलवेज लर्न टू राइड। वो एक मशहूर डायलॉग था, उसको मैं चेंज कर लेता हूँ कि खेलने से डर नहीं लगता है साहब, घोड़े से गिरने से डर लगता है। अच्छा, बहुत सारे गेम होते हैं, ज़ाहिर हर गेम में आपकी जो माइंड स्ट्रेटजी होती है बड़ा मैटर करती है। आपका दिमाग उस वक्त क्या चल रहा है, नेक्स्ट स्टेप आप क्या सोच रहे हैं, कैसे प्लान कर रहे हैं अपने मूव को, तो यहाँ पर भी माइंड गेम ज़्यादा होता है। जी बिल्कुल, ऑफ कोर्स आपकी अटेंशन एक सेकंड के लिए डाइवर्ट हुई तो आपका पेग मिस हो जाएगा। और इसी तरह इन पोलो आपने यू हैव टू यू नो स्पेकुलेट कि अगला जो है प्लेयर वो बॉल किस तरफ मारेगा, और आपने उससे बॉल छीननी है और गोल पोस्ट की तरफ ले जाके गोल करना है। तो यू हैव टू यू नो बी वेरी कॉन्शियस अबाउट दीस थिंग्स फिजिकली और मेंटली। एक और चीज भी है कि जैसे अब सपोज वी आर ड्राइविंग अ व्हीकल, तो अपनी गाड़ी का अपनी चीज का आपको पता होता है। सेम वुड बी द केस विद द हॉर्स, कि आपको पता है कि आपके किस इशारे पे उसने कैसे मूव करना है,
कैसे उसने भागना है, कितनी स्पीड में भागना है, कैसे उसने किस चीज पे रुकना है, तो ये मैटर करता है? जी बिल्कुल करता है। जो लाइक स्पेसिफिक मेरे एक दो घोड़े ही स्पेसिफिक हैं जिन पे मैं पोलो खेलती हूँ, बाकी आई कीप चेंजिंग माय हॉर्सेस। लेकिन टेंट पेगिंग का ये है कि क्योंकि डिफरेंट सिटीज़ में जाके खेलनी होती है टेंट पेगिंग, तो ऑलवेज जहाँ मैं जाती हूँ वहाँ मुझे उसी वक्त घोड़ा मिलता है और उसी वक्त मैं उस पर रन ले लेती हूँ। अच्छा, वो घोड़ा मैंने पहले नहीं कभी चलाया होता। डिफरेंट सरफेस भी होते होंगे, कहीं पे ग्रासी टर्फ होता होगा, कहीं पे प्लेन होता होगा, तो मुश्किल कहाँ होती है ज़्यादा? नहीं, एरिया पे तो इतनी मुश्किल नहीं होती, लेकिन सिर्फ घोड़े का होता है क्योंकि जो हॉर्सेस आपने पहले नहीं चलाए होते उसका थोड़ा होता है कि ये घोड़ा कहीं गड़बड़ ना करे वहाँ पहुँच के, या ट्रिप ऑफ ना हो जाए, क्योंकि घोड़े की टांगे आपस में फंसती हैं और वो नीचे भी गिर जाते हैं घोड़े। और कुछ घोड़े पैग के पास, किले के पास आके छलांग लगा देते हैं, और तो वो उसमें थोड़ा सा डर होता है। जिस तरह अभी ये पिक्चर मेरी आ रही है, ये घोड़ा बिल्कुल मैंने चलाया भी नहीं था। ये वाला भी जो अभी पिक्चर है ये भी मैंने कभी नहीं चलाया था। तो बस सिर्फ मैं एक आधा रन लेके देख लेती हूँ साइड पे, और फिर वो घोड़ा मैं उसमें उस पे टेंट पैकिंग कर लेते हैं। चलें जी, थैंक यू सो मच। हिरा शहरयार हमारे साथ मौजूद थी, बड़े हमने मुफीद मशवरे भी लिए। आज तो काफी मुझे मालूमात हो गई पोलो और टेंट पैकिंग के बारे में। बस अब मैंने इसी तरह से कोई इवेंट होना है और मैंने अपना नेजा लेके पहुंच जाना है ग्राउंड में। घोड़सवारी तो सीख लें। घोड़सवारी के बगैर मैंने पैदल भागना है। आप सोचे कि कौन जीतेगा मुझसे फिर? हाँ, ये एक अलग बात है। फिर तो आप तो क्या गेम के रूल ही बिगाड़ दिए आपने तो इशफाक। अच्छा जी, नाउ व्हाट वी आर डूइंग। अच्छा जी, अब हम बडग्राम जो एक बड़ा एक मुश्किल रही थी, मैं उसको हादसा नहीं कहूँगा, अल्लाह का शुक्र है कि जो लोग थे वो महफूज रहे। जिनका एफर्ट था उसके अंदर पाक फौज से लेके जो मकामी जो वहाँ पर नौजवान थे जिन्होंने रेस्क्यू में अपना हिस्सा लिया। लेकिन वहाँ पर ऐसा क्यों होता है? एकदम काकड़ साहब की जाने से हुक्म आया कि जी पाबंदी लगा दो, ये रोक दो, ये वो, लेकिन देयर इज़ नो अदर वे। रातों रात वहाँ पर पुल नहीं बन सकते, सड़कें नहीं बन सकती, और ये तरीका एक अरसे से राइज है। सिर्फ उसको मैनेज करके उसकी मेंटेनेंस पे काम करना और उसकी देखभाल थोड़ा सा प्रॉपर होनी चाहिए। अच्छा, हम सारे कोई हादसा वाकया होता है तभी क्यों हमें होश आता है? हम क्योंकि हमारी नेचर रिएक्टिव है। हम रिस्पॉन्ड नहीं करते। यानी कि कोई वाकया पता चलता है ना कि ये होने वाला है, तब हमें पता चलता है। अच्छा, ये हो रहा था, मिसाल दे रहा हूं ना, ये पानी का ग्लास है ना, मैंने यहाँ पर रख दिया। अब ये आपको और मुझे अंदाजा होना चाहिए कि यार अभी बच रहा है, कभी ना कभी हाथ लगेगा, इसने गिरना है। उसकी तैयारी क्या होनी चाहिए, कैसे उसको बचाना चाहिए, ये चीजें। तो ये जो पहाड़ों पर रहने वाले हैं ना, ये बडग्राम जैसे मुमकिन हादसों के लिए तैयार भी रहते हैं। गहरी खाइयों पर डोलियां और बिफरे पानियों पर झूलते पुलों के अलावा दरिया पार जाने का कोई रास्ता नहीं है, और ये खतरे पर मबनी रास्ते उनकी जिंदगी का एक हिस्सा बन चुके हैं। जब ही कहते हैं ना, आपकी जिंदगी में जो नेमतें हैं उस पर शुक्र अदा करें। आपको पढ़ाई करने के लिए, स्कूल जाने के लिए इतनी मुशक्कत नहीं करनी पड़ती। आप इन बच्चों का जज्बा चेक करें, कितने पुरखतर रास्तों से ये गुजर के अपनी तालीम का हुसूल जो है इन्होंने मुमकिन बनाया हुआ है, जान जोखों में डाल के, और ये इनकी जिंदगी का हिस्सा है। लेकिन इन्होंने अपनी जिंदगी को मैनेज किया, इन्होंने हिम्मत नहीं हारी है। लेकिन हुकूमत वक्त का भी, हर हुकूमत वक्त का ये होना चाहिए, क्या कहना चाहिए, फर्ज होना चाहिए, हुकूमत वक्त या हुकूमत बेवक्त, हर किसी को ये सोचना ये फर्ज होना चाहिए जी कि इनकी मुश्किलात को कम करने की कोशिश करें। माना कि वहाँ पे रास्ते ऐसे हैं दुश्वार गुजार, माना कि वहाँ पे सूरत हाल ऐसी, लेकिन कुछ तो किया जा सकता है। माना कि हमें दिल कर रहा है कि हम मजीद इस पे बात करें, लेकिन वक्फा भी तो लेना है। तो वेलकम बैक वंस अगेन, और लाहौर के वाक़े की बात करेंगे जहाँ पर एक दिलखराश वाक़या पेश आया है। और मांगा मंडी के इलाके शाम के भटिया में नौजवान को मुबैना तौर पर जिंदा जला दिया गया है। और पुलिस जो अब तक बता रही है वो ये है कि नामालूम अफराद ने नौजवान के हाथ पांव बांधे, पेट्रोल छिड़का और जिंदा जला दिया। पुलिस और फॉरेंसिक टीम ने शवाहिद इकट्ठे कर लिए हैं इस हवाले से। और सफाकियत और बर्बरियत की एक इंतहा यहाँ पर देखने में आई है। बाबर खान हमें मजीद तफसीलात बता रहे हैं। जी बिल्कुल, देखें जी, इसका ड्रॉप सीन हो चुका है। कल एक लाश मिली थी जिंदा, जिसको जलाया गया था मुबैना तौर पर, हाथ पांव उसके बांधे हुए थे, नामालूम शख्स था उस वक्त। लेकिन अब इसकी शनाख्त हो गई है, हैदर अली इसका नाम है, और इसके अगवा का मुकदमा 2 रोज कबल फैसल टाउन थाना में दर्ज हुआ था।
جس کے بعد اس کی لاش وہاں سے ملی، زندہ جلایا گیا تھا۔ پولیس نے راتوں رات ریڈ کر کے، فیصل ٹاؤن پولیس نے جو ملزم ہے فرحان اور اس کی اہلیہ آمنہ کو گرفتار کر لیا ہے۔ جو گاڑی استعمال کی گئی تھی اس میں، وہ گاڑی بھی برآمد کر لی گئی ہے اور پیٹرول گاڑی میں پڑا ہوا تھا وہ بھی برآمد کر لیا ہے۔ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ جو حیدر علی ہے یہ آن لائن سامان جو فروخت کرنے کا کام کرتا تھا۔ آمنہ نامی خاتون سے اسے تعلقات اس کے استوار ہوئے، اس نے اسے اپنے گھر بلایا تو اوپر اس کا خاوند بھی آ گیا۔ خاوند جب فرحان وہاں پر پہنچا تو خاوند نے اپنے دوستوں اور اپنے بھائی کے ساتھ مل کر اسے اغوا کیا، جس کا مقدمہ نامعلوم افراد کے خلاف درج ہوا تھا۔ اس کے بعد یہ مانگا منڈی لے کے گئے ہیں۔ مانگا منڈی جا کے شام کو کٹیا ایک پلاٹ میں جا کے اسے باندھنے کے بعد اس کو زندہ جلا دیا۔ پولیس نے ملزمان کو گرفتار کر لیا اور 24 گھنٹے کے اندر اندر یہ اس اندھے قتل کا بریک تھرو ہوا ہے اور ملزمہ جو آمنہ ہے اور فرحان اور جو اس کا خاوند ہے اور اس کا جو بھائی ہے اسے بھی گرفتار کر لیا ہے۔ اب مزید تفتیش چلے گی۔ جو ورثہ کو بھی اطلاع کر دی گئی ہے۔ ڈیڈ باڈی جو ابھی مردہ خانہ میں ہی پڑی ہے، ابھی تک اسے ورثہ کے حوالے نہیں کیا گیا۔ پولیس اس کا ڈی این اے بھی کروائے گی تاکہ مقتول کے جو ورثہ وہی حقیقت میں ہیں یا نہیں۔ تمام تحقیقات اور تمام جو کاروائی مکمل کرنے کے بعد لاش ورثہ کے حوالے کی جائے گی۔ تاہم ٹھیک ہے بابر، پولیس کا یقیناً یہ بڑا دلخراش واقعہ ہے۔ دیکھتے ہیں جی اس کی انویسٹیگیشن کیا نتیجہ دیتی ہے۔ تھینک یو سو مچ۔ اب ذرا بات کر لیتے ہیں جی قدیم ہری پور جیل کا ٹریننگ سینٹر قیدیوں کو کارآمد شہری بنا رہا ہے اور یہ ایک بہت ضروری عمل ہے جو کہ ہونا چاہیے، بیکاز جو قیدی جب وہاں پر جاتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ 1 نمبری گیا تھا تو 10 نمبری بن کے نکلے نا، بیکاز وہاں کا جو ماحول ہوتا ہے وہ بجائے ان کو بنانے کے بگاڑتا ہے۔ لیکن اب جو ہے وہ یہ ریئلائزیشن آ رہی ہے کہ کس طریقے سے ان کا ٹائم مینیج کیا جائے۔ تو وہاں پر جناب ہری پور کی جیل میں الیکٹریشین، آٹو میکینک، فرنیچر سازی اور دیگر ہنر سکھائے جا رہے ہیں۔ تو شازیہ نثار اس پہ بتا رہی مزید، آئی دیکھتے ہیں۔ یہ ہے سینٹرل جیل ہری پور کا منظر، جہاں سزا جزا سے بالا تر ہو کر قیدیوں کو معاشرے کا باعزت شہری بنانے کے لیے نہ صرف مفت ہنر سکھایا جاتا ہے بلکہ ہنرمند قیدیوں کو دوسرے قیدیوں کو کام سکھانے کا معاوضہ بھی ملتا ہے۔ سب سے جو میجر کریکشنل انڈسٹری ہے وہ ووڈ ورکنگ کا ہے، کارپینٹری کا ہے، جس میں ہم قیدیوں کو کارپینٹری سکھا رہے ہیں، ان کو ڈپلومہ بھی دیا جاتا ہے۔ پشاوری چپل ہو، قالین سازی ہو یا ہو فرنیچر بنانے کا ہنر یا پھر مٹی سے بنائے جانے والے گملوں کی تخلیق ہو، ہر ہنر ان قیدیوں کو سکھایا جاتا ہے۔ یہاں پر مختلف لکڑی کی چیزیں بنانی سکھائی جاتی ہیں، مختلف چیزیں بنانی سیکھ رہا ہوں۔ قیدیوں کو گملے سکھانے کے لیے جہاں آیا ہوں، گملوں کیسے بنتے ہیں، ایسے گارا گنتے ہیں، ایسے اس کو اوپر کرتے ہیں، ریت گڈاتے ہیں۔ سینٹرل جیل ہری پور میں بنائی گئی یہ ہنرمندوں کی بستی نہ صرف معاشی طور پر قیدیوں کو خود کفیل بنا رہی ہے بلکہ جیل سے رہائی کے بعد یہ قیدی سند یافتہ ہو کر روزگار بھی جاری رکھ سکیں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ شازیہ نثار، ایئر نیوز ہری پور۔ اچھا جی، بات جب اگر عمارتوں کی جائے تو عمارتوں دنیا بھر میں ہم دیکھتے ہیں بڑی ان پہ محنت کی جاتی ہے، بڑے شاہکار بنائے جاتے ہیں۔ ہم یہاں پہ بات کر رہے ہیں تقسیم ہند سے پہلے کی جو بنی عمارتیں وہ اب بھی، یعنی کتنا ٹائم گزر گیا ہے اس کے باوجود اب بھی وہ شہر میں ایک الگ ہی ان کا کیا کہنا چاہیے خوبصورتی ہے، سویگ ہے۔ اور جناب 4 چاند لگا رہی شہر کی خوبصورتی کو۔ سولجر بازار میں ایک ایسی مارکیٹ ہے جو آج بھی تجارت کا مرکز ہے، اور وہ کون سا بازار ہے، کیا تاریخ ہے، اس حوالے سے روحا فاطمہ آپ کو بتا رہے ہیں۔ آج میں موجود ہوں کراچی کے ایک ایسے بازار میں جو کہ 1954 میں بنایا گیا تھا، اور اس علاقے کو ایک زمانے میں پوش علاقوں میں شمار کیا جاتا تھا۔ اب اس بازار کی کیا صورتحال ہے، آئیے مل کر ایکسپلور کریں۔ کراچی کے وسط میں واقع سولجر بازار 19ویں صدی میں خاص طور پر فوجیوں کے لیے بنایا گیا تھا۔ ایک وقت ایسا بھی تھا جب سولجر بازار کراچی کی اختتامی حدود ہوا کرتا تھا، لیکن پھر وقت تبدیل ہوتا گیا، جہاں جنگل تھا وہاں چہل پہل ہونے لگی۔ مارکیٹ سن 54 سے بنی ہوئی ہے۔ اس وقت مارکیٹ کی ایسی کنڈیشن تھی کہ ہر کوئی دیکھنے کے لیے یہاں آتا تھا، اس کو بالکل صاف ستھری، اور اب دیکھ رہا ہوں کہ یہاں کھنڈر ہی کھنڈر ہے۔ کسی زمانے میں بازار کے احاطے میں سرسبز و شاداب پارک بنایا گیا تھا، لیکن اب یہ پارک کھنڈر کا منظر پیش کرنے لگا ہے۔ 7 دروازوں، لکڑی کی کھڑکیوں، صدیوں پرانے پنکھوں اور لاتعداد ہوادان پر مشتمل یہ حیرت نما سولجر بازار کی عمارت اب ویران ہوتی جا رہی ہے۔ بجلی کا نظام بھی نہیں ہے، کنیکشن کاٹ چکے، KMC کا کنیکشن جو ہے دکانوں کا وہ سب کٹ چکا ہے،
क्योंकि KMC पेमेंट नहीं करती थी KC वालों को, तो इसलिए उन्होंने काट दिया। कम से कम नहीं तो करोड़ 1.5 करोड़ तो उसके पास कर्जा था बिजली का। मार्केट के सदर अब्दुल गफ्फार मेमन मोतीवाला बाजार के उरूजो जवाल का बताते हुए बोले, एक वक्त ऐसा भी था जब यहाँ मुताल्लिका इदारों की जानिब से रोजाना सफाई हुआ करती थी। मार्केट बड़ी बेहतरीन बनी थी, मार्केट में अंदर गिनी नहीं थी, लोगों की बैठने के लिए सीटें बनाई हुई थी, लेकिन सब आस्ते आस्ते खत्म होता चला गया। क्यों? कि केयर नहीं है किसी ने, इसके ऊपर तवज्जो देनी है, किसी ने तवज्जो नहीं दी, जिसकी वजह से दिन ब दिन बदतर होती चली गई। महंगाई और मुताल्लिका इदारों की नाअहली के बाइस सोल्जर बाजार के दुकानदार बेहद परेशान। बाजार के बाहर गैर कानूनी तौर पर ठेले लगाने वालों के खिलाफ एक्शन लेने का मुतालबा कर दिया। कराची को नायाब और कदीमी इमारतों का मरकज समझा जाता है। निस्फ सदी पुरानी ये सोल्जर बाजार की इमारत हुकूमती तवज्जो की मुंतजिर है। कैमरामैन मुस्तनसर हुसैन के साथ रूहा फातिमा, ARY न्यूज़, कराची। क्या बात है। वैसे अशफाक, अब आज फ्राइडे तो वीकेंड है, तो क्या कोई खास डिश आप प्रेफर करते हैं वीकेंड पे, लाइक जो घर की हो, होममेड? भाई बात यह है कि आजकल तो कैलोरी काउंट हर किसी को देखना होता है, लेकिन घर पे जो कुछ भी हो घर का एक दिन तो चीट डे होता है ना। कोई मतलब सजी वजी तो खैर घर पे नहीं बन सकती, लेकिन जहाँ अवेलेबल वहाँ की ट्राई कर सकते हैं। वन कैन ट्राई। तो जी, बलूचिस्तान के बाद पंजाब में भी अब खड्डा मटन सज्जी की मांग में इजाफा होता जा रहा है, यानी कि फॉर दोज हु कैन अफोर्ड, बिकॉज इट इज़ वेरी एक्सपेंसिव। चौक सरवर शहीद थल में बने रेस्टोरेंट पर खास तौर पर ये सज्जी और चावल तैयार किए जाते हैं। पानी आ गया मुंह में। तो इसको कैसे तैयार किया जाता है दिखा देते ना फिर। नवीद फरियाद डोगर, आपसे फरियाद है, हमें भी भिजवाएं। खाएं नवीद भाई, आपको ज्यादा जरूरत है। नवीद फरियाद डोगर से हम ये फरियाद कर रहे थे पहले भी, भिजवा दें, हो सके तो भिजवा दें। वो कोरियर के चार्जेस हम दे देंगे, लेकिन जल्द अज जल्द आपने भिजवाना है। वीकेंड भी है। चलें जी, आपसे अब इजाजत चाहने का वक्त आ गया है, तो होपफुली आपको आज हमने भरपूर इंफॉर्मेशन डिटेन करने की कोशिश की होगी, बिल्कुल, जो हमारी रोजाना कोशिश होती है। तो शाद रहे, आबाद रहे, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।